अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान गुल अहमद फ़ारूक़ी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, इस वक्त मैं ज़िला अपर चतराल खूबसूरत वादी अरखुंदश के जो पहला पड़ाव है ब्रिप में खड़ा हूँ। और ब्रिप वो जगह है कि इंतहाई खूबसूरत जगह, यहाँ का जो सेब है वो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में मशहूर है। मगर इसको पता नहीं किसकी नज़र लग गई, 2005 में सैलाब आ गया, इसका नक्शा बदल दिया। उसके बाद 2008 में, 2010 में आ गया, 2013 में आ गया, उसको मैंने अमेड कर दिया। 2015 में फिर से सैलाब आ गया, उसको तबाह कर दिया। उसके बाद फिर आया और 2022 में जो सैलाब आया उसने तो तमाम रिकॉर्डें तोड़ दिए। नाज़रीन, जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ये कोई पहाड़ या कोई चोटी नहीं है, ये बिल्कुल प्लेन ज़मीन थी, आम ज़मीन थी, जहाँ पे हंसता बसता एक कॉलोनी आबाद थी, लोग रहते थे, मकानात थे, घर थे, हवेली थी, मेहमान खाने थे, मवेशी खाने थे, बागात थे। और यहाँ पे जो लोग हैं, चूँकि ये पसमानदा इलाका है तो ज़्यादातर जो लोग हैं वो खेती बाड़ी करते हैं। और वैसे भी चित्राल को औरताबाद कहा जाता है, तो उसमें यहाँ की जो ख़वातीन है वो मुर्गियाँ पालते हैं, जानवर पालते हैं, मुर्गों के अंडे बेच कर या मुर्गा बेच कर या जानवरों की दूध या पनीर वगैरह बनाकर अपने बच्चों को तालीम दिलाती है। चूँकि यहाँ पे कोई कारखाना, इंडस्ट्री या कोई बड़ा बिजनेस नहीं है, लोगों की ज़िंदगी के दारोमदार इन्हिसार इन्हीं चीज़ों पर था। जब सैलाब आ गया तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक तबाही का मंजर पेश कर रहे हैं। अगर मेरा कैमरा मैन दिखा सके आपको तो यहाँ पे कई ख़वातीन ऐसे हैं कि वो बेचारे ऐसे जिनके नीचे हाथ पकड़ के ऐसे अपने हसरत भरी आंखों से अपने तबाशुदा मकान की तरफ देख रहे हैं। और उनको शायद अल्लामा इक़बाल का वो शेर याद आता होगा कि दिल खुश हुआ कि मस्जिद वीरान को देखकर, मेरी तरह खुदा कभी खाना ख़राब है। माज़रत के साथ ये इंतहाई दर्दनाक मंज़र है, मुझसे तो रहा नहीं गया और मुझे इंतहाई दुख हुआ कि ये ख़वातीन जो है छोटे छोटे बच्चे हैं। और जब हमने एक खातून से बात कर ली तो उनका कहना ये था कि हमारे मकान के ऊपर सैलाब आ गया, मगर अब हम सिर्फ अपनी मौत का इंतज़ार कर रहे हैं। चूँकि ये लोग पसमानदा लोग, ये दुरफ्ताद हैं, इनको ज़ुबान मतलब बात करने में थोड़ी सी झिझक महसूस होती है। तो इन ख़वातीन का ये कहना था कि हम तो अब दोबारा अगर सैलाब आ गया तो हो सकता है कि हम जिंदा न बच सके। अच्छा, 2022 से अगस्त में 19 अगस्त को ये सैलाब शुरू हुआ और तकरीबन कोई 5 सितंबर तक ये मुसलसल सैलाब आता रहा। इन लोगों के लिए शुक्र भी है कि सरकार ने भी कोई मदद नहीं किया उनके साथ, और जो गैर सरकारी इदारे हैं जो इन लोगों के नाम पर करोड़ों रुपए, अरब रुपए का डोनेशन लेता है और वो कागजात में ऐसा शो करते हैं कि भाई हमने तो बस यहाँ पे वो लगा दिया, जन्नत लगा दिया लोगों के लिए, मगर रिजल्ट नदारत, प्रैक्टिकली काम कुछ नहीं हुआ। ये लोग जो है इनका अभी जो मसला है वो ये है कि अभी गर्मी आने वाली है और यहाँ सैलाब की वजह से न सिर्फ उनके मकानात, बागात, ज़मीनात चले गए बल्कि इरिगेशन चैनल अब पाशी के ने प्लस ड्रिंकिंग वाटर जो स्कीम थे, पीने के पानी का जो थे अब नोशी के, वो भी सैलाब बहा के ले गया। और आपने देखा कि ये ख़वातीन बड़ी दूर दूर से बाल्टियों में, कूलरों में और अपने पानी के बर्तनों में दूर से पानी लाने पे मजबूर हैं। और उनको ये भी ख़तरा है कि खुदा न खास्ता रात के वक्त उनको कोई जानवर भी काट सकता है या उनको अगर गिर कर पाँव भी टूट सकती है, गिर सकती है, कुछ भी मतलब मसला हो सकती है। तो लोगों का ये एक भी मुतालबा है कि कम अज़ कम गर्मी आने से पहले हमें पीने का पानी तो फराहम करें, क्योंकि ये रियासत की जिम्मेवारी है। और जितना इस्लामाबाद, कराची, लाहौर या दीगर लोगों की शहरियों का हक़ है, इतना हक़ इनका भी है। ये भी पाकिस्तानी है, ये भी पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं। तो नाज़रीन, आज हम ब्रिप का विज़िट करेंगे और हम आपको ये तबाहकुन मनाज़िर आपको दिखा देंगे। और ये लोग जो है ना अपने हक़ के लिए एक पुरअमन जलसा भी कर रहे हैं, क्योंकि तंगा मत बजंगा मत मसला है। अब बदकिस्मत ये है इस हमारे निज़ाम का कि मुल्क प्यारा मुल्क है, बहुत खूबसूरत मुल्क है, मगर चलाने वाला जो है उनमें खुलूस, ईमानदारी की फ़ुक़दान है, कमी है। अगर सही ईमानदार लोग आ जाए तो ये मेरे ख्याल में कि ये वो मुल्क है जहाँ पे हर चीज़ सोना उगलता है। मगर मिस मैनेजमेंट, बद इंतज़ामी, ख़यानत और गबन की वजह से जो है ऐसा है कि कुछ लोग तो भूखे मर रहे हैं, कुछ लोग अयाशियाँ कर रहे हैं। तो ये लोग जो है अपने हक़ के लिए इन्होंने इंतज़ार किया 1 साल तक और कुछ नहीं हुआ। मायूस होकर अभी आज ये लोग अपने हक़ के लिए आवाज़ उठा रहे और अपना जायज़ मुतालबात जो है वो सरकार के सामने, डोनर्स के सामने और जो गैर सरकारी उनके सामने रखते हैं। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम आपको इस प्रोग्राम में ब्रिप का हाल दिखाएंगे, हमारे साथ रहिए। ज़िला अपर चतराल की वादी ब्रिप में सैलाब मुतासरीन ने इसी हफ्ते अपने जायज़ हकूक़ के लिए दूसरी मरतबा एहतजाजी जलसा किया।
جس کی صدارت شری سلطان نے کی، جبکہ ولیج کونسل کوچ کے ناظم احمد خان مہمان خصوصی تھے۔ اس موقع پر برپ میں مکمل شٹ ڈاؤن ہڑتال بھی رہی اور وادی ارخون اور بغل کی سڑک کو بھی بلاک کیا گیا۔ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ 19 اگست 2022 کو یہاں گلیشیئر پھٹنے یعنی گلوف ایونٹ کی وجہ سے تباہ کن سیلاب آیا، جس کے نتیجے میں 60 گھر مکمل طور پر تباہ ہوئے، جبکہ 3 جماعت خانے، ایک مسجد، یوٹیلیٹی سٹور، پیٹرول پمپ، کئی دکانیں اور باغات بھی سیلاب کی زد میں آ گئے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت کے وزیر اعلیٰ محمود خان نے یہاں کا دورہ کر کے 25 کروڑ روپے کا اعلان کیا، مگر ابھی تک وہ رقم یہاں نہیں پہنچی۔ انہوں نے کہا کہ آغا خان ایجنسی فار ہیبیٹنٹ یعنی آقا کے ریجنل پروگرام منیجر امیر محمد اور اس کی ٹیم نے بھی یہاں کا دورہ کر کے ہمیں ہدایت کی کہ اپنی بکریاں فروخت کریں، کیونکہ یہ بکریاں ان پودوں کو کھاتی ہیں جو برف کو پگھلنے سے روکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اونے پونے دام پر اپنی بکری اور مال مویشی فروخت کیے، مگر چکن گول نالے میں حفاظتی دیوار بنانے کا جو وعدہ RPM نے کیا تھا اس سے وہ مکر گئے۔ دوسری بار کینیڈین سفارت خانے کی ٹیم کے ساتھ ایک بار پھر امیر محمد نے یہاں کا دورہ کیا۔ اس موقع پر 25 کروڑ روپے کا اعلان ہوا تھا، مگر وہ رقم بھی ابھی تک نہیں ملی۔ انہوں نے قرارداد کے ذریعے اس علاقے کی حفاظت اور متاثرین کو محفوظ مقام پر منتقل کرنے کا مطالبہ کیا۔ سیلاب متاثرین کا کہنا ہے کہ ان کی زندگی ہر وقت خطرے میں رہتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو فاروقی صاحب۔ برف کے بارے میں آپ نے پوچھا میرے سے، میں چونکہ برف ہی کا باشندہ ہوں، میری پرورش بھی وہیں ہی ہوئی ہے۔ برف کے بارے میں آپ کو اتنا بتاؤں کہ تحصیل مستوج کا دوسرا بڑا گاؤں جو ہے وہ برف ہے۔ اس کی آبادی کے لحاظ سے بھی یہ بہت بڑا ہے اور ایریا کے لحاظ سے بھی بہت بڑا ہے۔ یہاں جو زمینیں ہیں وہ ویجیٹیبل کے لیے اور گندم کی بویائی کے لیے اور جو سیب ہیں وہاں کے عام فروٹ کے لیے بھی مشہور ہیں، لیکن یہاں کا سیب جو ہے یہ بہت مشہور ہے۔ اور یہ ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے کہ یہاں جب یہ روڈ یہ لواری ٹنل سے جب چترال تک کا روڈ بن رہا تھا، FWO والے بنا رہے تھے، تو ان کے اس زمانے میں وہاں عام طور پہ ہیلی کاپٹر آیا کرتا تھا، تو ہیلی کاپٹر میں وہاں کے سیب لایا کرتے تھے، اور ہمیں یہ بتایا گیا کہ یہ سیب جو ہے ہمارے پاکستان کے صدر، پاکستان کے ہمارے خیبر پختونخوا کے گورنر اور یہاں تک ملکہ برطانیہ کو پاس بھی بھیجا گیا تھا۔ اور یہ یہاں کے سیب جو ہے نا، برف کے سیب اتنے مشہور ہیں، اور پاکستان کے اندر بھی مشہور ہیں، چترال کے اندر بھی مشہور ہیں۔ یہ ویجیٹیبل کے لحاظ سے بھی بہت فیمس گاؤں ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ مستوج بروغل کا جو ایریا ہے، اس کا جو ہے نا وہ کیپٹل ایریا صدر مقام بھی برف ہی ہے۔ اور یہاں سے آگے جب ہم جاتے ہیں تو یہ قرمبر لیک بھی اسی یہیں سے ہو کے جاتا ہے، اور آگے 2 پاسز ہیں، تھوئی پاس اور درخت پاس، یہ سارے گلگت بلتستان کی طرف نکلتے ہیں اور ایسٹ کی طرف۔ اور جب آپ ویسٹ کی طرف جائیں گے تو تورکھو کو بھی پاس نکلتا ہے، اور تورکھو کا جو خط ہے اس کو بھی پاس نکلتا ہے، آگے رچ کو بھی پاس نکلتا ہے، اور بہت فیمس ایریا ہے۔ اس کے علاوہ معدنیات کے لحاظ سے یہاں پہ معدنیات بہت ہی ہر قسم کے میٹیلک سٹون خاص کر کے اور ماربل، یہ وہاں کے فیمس ہیں، مگر روڈ کے نہ ہونے کی وجہ سے اسے ہم فائدہ نہیں اٹھا سکے ہیں۔ تو یہ برف کا خاص کر کے یہاں جو اس کے پاس جو وادیاں ہیں آس پاس میں، وہاں پہ یہ آئی بیکس کے لیے یہ ایریا بہت مشہور ہے۔ فیمس آئی بیکس جو ہے نا وہ یہاں اویلیبل ہے۔ دور سے ریاست کے زمانے میں، ہمارے مہتران چترال کے زمانے میں، یہاں سے لوور چترال سے لوگ بڑے فخر سے آیا کرتے تھے، وہ وہاں برف آ کر اور وہاں وہ جو خاص وہ شکارگاہ ہیں وہاں جا کے وہ آئی بیکس کا وہ شکار کھیلتے تھے۔ اس کے لیے سال میں 2 دفعہ لوور چترال سے لوگ مہتران چترال آتے تھے، اور ان کے نشانیاں بھی آج کل ہیں، اور ان کے بنائے ہوئے گھر، میرا گھر جو ہے نا ان کے بنائے ہوئے گھر ہیں، اب بھی ہے میرے پاس۔
اور یہ ایریا جو ہے، اس ایریا میں موسٹلی گورنمنٹ نے کوئی خاص کام کیا نہیں ہے، لیکن ہمارے AKDN کے ادارے جو ہیں انہوں نے یہاں پر روڈوں کے سلسلے میں اور لیونگ کنڈیشن کو امپروو کرنے کے لیے انہوں نے یہاں بہت کام کیا ہے، خاص کر کے AKRSP اور ایجوکیشن اور ہیلتھ کے لحاظ سے AKDN کے ادارے جو ہیں نا، یہ انہوں نے زبردست کام کیا ہے اور اب بھی کر رہے ہیں۔ انہی کی بدولت آج کل یہاں لٹریسی ریٹ بھی بہت بہتر ہے، اور میں اتنا سمجھتا ہوں کہ برپ کا جو سیب کے لحاظ سے، میں پھر سے بولتا ہوں، جو فروٹ ہے ان کا ناشپاتی ہے، ان کا سیب ہے، ان کے خوبانی ہے، اور آڑو ہے، اور یہ تربوز، خربوز، یہ اس کے لیے یہ زمین جو ہے بہت فرٹائل ہے اور بہت فیمس ہے یہ ایریا۔ اچھا، آپ کیا چاہتے ہیں کہ برپ کو دوبارہ خوبصورتی بحال کرنے کے لیے کیا تجویز دیں گے؟ بالکل بالکل، یہ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ سن 2005 سے 2005 میں، 2010 میں، اور پھر 2015 میں، اور پھر 2022 میں یہ مسلسل یہاں پہ سیلاب آیا، اور اسی سیلاب کی وجہ سے ہمارے برپ کی جو خوبصورتی ہے وہ تقریباً 40% جو ہے نا وہ اس کا نقصان ہوا۔ ہماری زمینیں گئی، ہمارے گھر گئے، ہمارے جو باغ تھے وہ ہمارے باغ گئے۔ میرا اپنا جو ہے، میں اپنی بات کرتا ہوں، جو ہمارا جو سیب کا باغ تھا وہ بھی گیا، اور وہاں یوٹیلیٹی سٹور بھی ہم نے لگایا تھا وہ بھی گیا، پمپ لگایا تھا وہ بھی ڈیمیج ہوا، اور ہم نے جنریٹر وہاں رکھا ہوا تھا، اچھا جنریٹر، وہ بھی گیا، اور ہماری زمینیں گئی۔ میں اپنی زمین کی بات اسی لیے نہیں کرتا کیونکہ لوگوں کے رہائشی مکانات گئے ہیں، کافی سارے ہمارے تقریباً 150 گھر جو ہے نا وہ لوگ بے گھر ہو گئے ہیں، اور اب پرابلم اس میں یہ ہے کہ مزید گھر بنانے کے لیے یہ لوگ کے پاس محفوظ جگہ بھی نہیں ہے، تو اس لیے میں خود اس وقت چترال شفٹ ہوا ہوں، یہاں چترال میں آیا ہوں، میرا گھر وہیں ہے، میرے بھائی لوگ وہاں ہیں، لیکن یہ سیف نہیں ہے، ہمارا گھر سیف نہیں ہے، اور کئی ایسے لوگ ہیں جو اس وقت بھی بے گھر ہیں، یا اپنے رشتہ داروں کے پاس رہتے ہیں، یا تھوڑا باہر جا کر ادھر ادھر ایسے کوئی گھر بنا کر رہتے ہیں۔ کچھ لوگ پشاور بھی گئے ہیں، یعنی چترال سے باہر گئے ہیں۔ پشاور کی بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ وہاں بھی لوگ ابھی پرماننٹلی وہاں جا کے وہاں رہتے ہیں۔ ابھی مسئلہ یہ ہے کہ اس کو بنانے کے لیے میں یہ بات اس کا ذکر کرنا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ ہمارے اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے 2019 میں جو چینلائزیشن کیا تھا، اسی چینلائزیشن کی برکت سے ہم لوگ 2021 تک بالکل محفوظ رہے۔ 2022 میں بھی جب یہ سیلاب بہت آیا تو وہ چینل جو تھا وہ بھر گیا، اور اس وجہ سے جو ہے وہ سیلاب کا پانی، سیلاب کا ریلا گاؤں میں آ گیا، اسی وجہ سے جو ہے نا کافی نقصانات ہوئے۔ اور ابھی جو میں اس کو ضروری سمجھتا ہوں، یہ ہمارے AKDN کا آکاح نے، انہوں نے بھی بہت کام کیا، مگر وہ ایسے کام ایسے انہوں نے کیا کہ وہ اس سیلاب کو وہ برداشت نہیں کر سکا۔ اس سیلاب میں جو ہے نا ان کا وہ کافی انہوں نے پروٹیکشن وال بھی لگایا تھا، وہ بھی بہہ گئے۔ تو ابھی اس وقت جو ہے نا اس کا ضرورت یہ ہے کہ اپنے گورنمنٹ سے بھی اور اپنے AKDN کے اداروں سے بھی یہ ہماری یہ اپیل ہے، گزارش ہے کہ یہ ماحولیات کو بھی دیکھتے ہوئے، اور جو ہمارے ایریا میں جو درخت لگانے کا ہے اور پودے لگانے کا جو ہے پہاڑوں پہ، وہ انتظام ہو، چیک ڈیم بنے، اور جو اس وقت سیلاب کی وجہ سے جو ہمارے چینل جو بھر گئے ہیں ان کو ہٹایا جائے، تاکہ یہ سیلاب کو اس کا صحیح جگہ دی جائے، تاکہ وہ سیلاب آگے جا کے دریا میں بہہ جائے۔ اور ہمارے لوگوں نے یہ اتفاق کیا ہے، کمیونٹی نے، کہ یہ اوور گریزنگ کی وجہ سے کچھ ایسے بات بھی آئی تھی کہ اوور گریزنگ کی وجہ سے سیلاب زیادہ آ رہا ہے، تو انہوں
उन्होंने अब ये माल मवेशी पालना भी ख़त्म कर दिया। अब ये माल मवेशी भी नहीं रखते। उनका भी कहना यह है कि अगर इस वजह से सैलाब आता है तो हम ये ख़त्म करते हैं, तो वो भी बंद किया है। अब गवर्नमेंट से भी ये गुजारिश है, एकेडियन के इदारों से भी, कि वो यहाँ आके यहाँ आबादकारी के लिए लोगों को जो बचा खचा ब्रिप है उसको बचाने के लिए जो चैनलाइजेशन है उसको सही तरीके से करें, और जो हमारे पासिस हैं वहाँ पे हमने ग्रेजिंग का जो है ना माल मवेशी तो ख़त्म कर दिया, वहाँ पे पौधे लगाएं और इससे चेक डैम लगाएं। इससे यकीनन माहौल के ऊपर अच्छा असर पड़ेगा, बारिशें भी ऐसे ही हिसाब से कम होंगी, तो हमारा ज़मीन सख्त होगी और यह सैलाब का जो है ना ये होगा, इसका रोक हो सकता है। और ये जो हमारे लोग जो इस वक्त जो बेघर हुए हैं उनके लिए हमने ये सुना है कि करीब ही एक जगह है, सेफ़ जगह, उसको मज़ीद सेफ़ बना के वहाँ पे हमारे अकाह वाले जो है ना शेल्टर बना रहे हैं। जो लोग सैलाब में जिनका घर बह गया था कम्प्लीटली, उनको वहाँ पे ले जाके वहाँ पे उनको आबाद कर रहे हैं। ये एक अच्छी बात है, ये इन्होंने काम शुरू किया है। और उनसे हम ये तवक्कुह रखते हैं, एकेडियन के अकाह से ये तवक्कुह रखते हैं, ये उम्मीद रखते हैं कि ये जो हमारा चैनल है ब्रिप के अंदर जो चैनल हैं उनकी सफाई करके सैलाब को अपनी जगह पे जाने दें, तो ये ब्रिप का बकाया हिस्सा जो है ना ये महफूज हो सकता है, वरना ये भी चला जाएगा। अच्छा नेखा साहब, इसके बात है वहाँ पे जो जलसा हुआ उन लोगों ने अंदर रिकॉर्ड कहा क्या RPM आया, हमसे कहा कि अपने माल मवेशी बेचो, हमने कर दिया। फिर कहते कि ये करो, हमने कर दिया। अभी वो कहते कि 9 महीने के बाद हमें कहते कि 2023 में हमारे पास ये प्रोजेक्ट है नहीं, हम कुछ नहीं कर सकते। ये बात कुछ नहीं कर सकते, मेरा ख्याल ऐसा भी नहीं है। ये लोग हमारे एकेडियन वाले अकाह वाले भरपूर कोशिश कर रहे हैं इसके लिए फ़ंड लाने के लिए। उनकी कोशिशें बहुत तेज़ हैं, ये काम कर रहे हैं, मुझे भी इसका आइडिया है, और ये इंशाअल्लाह ये फ़ंड लाएंगे और इस चैनल को जो है ना इसको वो साफ़ करेंगे, ये बकाया गाँवों को ये बचाएंगे। यकीनन उन्होंने बोला था कि माल मवेशी ख़त्म करो, माल मवेशी उन्होंने इनके कहने पे उन्होंने ख़त्म कर दी है। और अभी हम इस उम्मीद में हैं कि हमारा एकेडियन जो है इस मामले में जो फ़ंड का जो मसला है उसको हल करने में एकेडियन कामयाब हो जाएगा। हमें उम्मीद है ये कामयाब हो जाएगा। अच्छा, आपने ब्रिप क्यों छोड़ा? इतनी खूबसूरत जगह है, आप चतराल शिफ्ट मैं जो है ना मेरा यहाँ शिफ्ट होना जो है, मैं एक्चुअली मेरी सर्विस में भी जब मैं था तो मैं उस वक्त भी चतराल से मैं बाहर था। ये इसमें कोई शक नहीं कि जन्नत नज़ीर है, खूबसूरत जगह है, मगर इसको भी कुछ नज़र लग गई है और सैलाब की वजह से जो है ये एरिया बहुत मुतासिर हुआ और हमारा घर भी सेफ़ नहीं है। हमारी ज़मीनें भी जो है ना सैलाब में सब बह गई हैं और हमारा बाग भी बह गया है, जानों को भी खतरा है। हाँ, और वैसे देखा जाए तो जान व माल का ख़तरा है वहाँ पे। इसीलिए जो है ना हमने ये ज़रूरी समझा कि हम जो है ना यहाँ से नीचे आ जाएं और चतराल में जो है ना अपनी आबादकारी को, अपने बिज़नेस को भी यहाँ से वो करें, बढ़ाएं। इसीलिए हम यहाँ आए हैं, लेकिन हमारी तवज्जुह जो है उसको फिर से बनाने के लिए हम उसकी तरफ हमेशा उस ख्याल में हैं। तमाम इदारों से भी, गवर्नमेंट से भी हम राबिते में हैं और गवर्नमेंट से हम उम्मीद करते हैं कि गवर्नमेंट इसमें भरपूर हिस्सा लेगी और इसके जो चैनलाइजेशन है इसमें गवर्नमेंट भी भरपूर हिस्सा लेगी, इसको फिर से बनाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले फ़ारूक़ी साहिब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने गुण मसरूफियात से वक़्त निकाल कर आप पहले मीडिया के नुमाइंदे हैं जो 19 अगस्त 2022 के बाद पहले बार आपने यहाँ तशरीफ़ लाए, वो भी हमारे यहाँ फरियाद सुनने के लिए। ये ब्रेप के बारे में आपको यूँ कहूँगा कि ब्रेप एक जन्नत नज़ीर जगह था। ब्रेप का अगर हम उसका किस्सा आपको दोहराएंगे, ब्रेप के बारे में अगर आप और लोगों से पूछेंगे
تو وہ بھی میرے خیال میں آپ کو یہی کہیں گے بریپ ایک جنت کے ٹکڑے کا نام ہے. بریپ کے ایپل دنیا بھر میں مشہور ہے. جنرل فضل حق نے ہیلی کاپٹر بیچ کر یہاں سے ان لوگوں کا سیب، اس وقت یہاں اتنا وہ نہیں تھا، یہاں کوئی قدیم زمانے کے ہمارے سیب تھے، ہمارے باپ دادا کے. ابھی تو یہاں تقریباً ہزاروں قسم کا سیب ہیں. انہوں نے پرسنل ہیلی کاپٹر بیچ کے یہاں سے سیب اٹھا کے وہ بیرونی ممالک کے لوگوں کے لیے گفٹ بیچتے تھے. جنرل ضیاء صاحب جب صدر بنے پاکستان کا، وہ صرف بریپ ہی کے سیب وہ استعمال کرتے تھے، وہ لوگوں کو بھی بیچتے تھے. مگر اور اس کے علاوہ ٹورزم کے لوگ یہاں آ کر ہر جگہ جیسے اس طرح کے باغات تھے وہاں سے وہ چادریں لگاتے تھے، ٹینٹ لگاتے تھے، وہاں سے وہ انجوائے کر کے ان کو سیب ملتے تھے، وغیرہ وغیرہ اشیاء ملتے تھے. وہ ان کا مزہ اٹھانے کے بغیر یہاں سے آگے نہیں جاتے تھے. مگر بدقسمتی سے 2005 کے بعد 2005 2015 2021 2022 ان موسمی تبدیلیوں کی وجہ سے سیلاب نے بریپ کا نقشہ بدل ڈالا ہے. ابھی اس وجہ سے جون کے مہینے سے لے کر ستمبر تک کوئی بھی سیاح بریپ میں ٹھہرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ اس علاقے کو انتہائی ریڈ زون قرار دیتے ہیں. یہاں ہوٹل بھی خالی ہوتے ہیں کیونکہ یہاں سیلاب آنے کا خطرہ ہے. نمبر 1. نمبر دو بریپ ابھی مکمل طور پر تمام اداروں کے یعنی یقینی طور پر فوکس دوسرے بھی جو ادارے ہیں موسمی ادارے ہیں ان کے نظر میں بریپ ریڈ زون پر ہیں. مگر ہم ابھی تمام اداروں سے اپیل کرتے ہیں، گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ بریپ کو خدا را ان قدرتی آفات سے بچایا جا سکے، جو کہ ممکن ہے. ایک سائٹ تو مکمل طور پر ختم ہو گئے ہیں، کم از کم 130 گھرانے 2005 سے لے کر 2022 تک مکمل طور پر تباہ ہو چکے ہیں. ابھی یہ علاقے جہاں آپ کھڑے ہیں اس کے یہ نادی جو ہیں یہ بھی تقریباً کم از کم 6-7% آبادی کو اپنے لپیٹ میں لے چکے ہیں. مگر ابھی کچھ آبادی باقی ہیں. اس آبادی کے نیچے آغا خان ہائی سیکنڈری، آغا خان ہیلتھ، BHU اسپتال، 3 کروڑ کا عبادت خانہ، یقینی طور پر بوائز ہائی سیکنڈری، گرلز ہائی سکول، پرائمری سکول، یہ تمام کے تمام اس علاقے میں اس ندی کے ادھر آتے ہیں، فن میں آتے ہیں. لہٰذا ہمارا درخواست تمام اداروں سے یہی ہے کہ خدا کے لیے اس علاقے کو بچایا جا سکے. اور اس کے بعد یقینی طور پر گورنمنٹ نے آج تک ہمارے لیے کچھ نہیں کیا. گورنمنٹ نے آج تک ہمارے لیے کچھ بھی نہیں کیا. جب سیلاب آیا تھا تو اس دوران ہمیں صرف 20 کلو آٹا، 2 کلو گھی اور 1 پاؤ چائے، 1 دیگچا، 1 وہ ترکاری بنانے کے لیے چمچ، 1 ٹینٹ، وہ 2022 میں میں نے جملشٹ میں اسسٹنٹ کمشنر محمد علی سے لے چکے تھے. اور جو گھر مکمل طور پر تباہ ہوئے تھے ان کو 4 لاکھ روپے بعض لوگوں کو ملا، بعض لوگوں کو نہیں ملا. وہاں بھی پٹواری نے بے ایمانی کی، پٹواری والوں نے وہاں بھی بے ایمانی کی. جن لوگوں کا مکمل طور پر ڈیمیج ہوا تھا ان کا نام ہی نہیں لیا، جن لوگوں کا کچھ نہیں کیا تھا ان کو بھی مل گیا. اس کے بعد ہم یقینی طور پر ہر دروازے کھٹکھٹاتے رہے ہیں کہ پلیز خدا کے لیے آپ بریپ کو بچا لیں، مگر وہ سننے کے لیے تیار نہیں ہے. ابھی جو لوگ ٹینٹوں پر رہ رہے ہیں میں نے آپ کو دکھا لیا، وہاں جا کر بعض لوگوں کو قطن لش میں عارضی طور پر لوگوں نے کچھ دے کر ان کو وہاں شفٹ کیے ہیں. اب ادارے کے پاس شیٹر بنانے کے لیے جگہ نہیں ہے. ابھی ادارے اس بہانے پہ کہ میرے پاس زمین نہیں ہے. ہم نے DCO آفریدی صاحب کے پاس گیا، سر پلیز خدا کے لیے ہمارے لیے کچھ کرے. انہوں نے کیا کہا، یار میں 4 لاکھ روپے آپ کو دیتا ہوں، کدھر جا کر زمین خریدو. سر میں کدھر جا کر خریدوں گا؟ بریپ مکمل طور پر ریڈ زون میں آ چکا ہے. میں 4 لاکھ روپے میں کون آپ کو مکان بنانے کے لیے زمین دیتا ہے؟ مگر وہ بھی ہمیں نہیں دیا. اور اداروں سے بھی میرا شکوہ ہے، اداروں سے یہی درخواست ہے کہ ابھی یہاں تمام کے تمام کام اداروں کا ہے، AKDN کا ہے. یہاں بجلی AKDN کا ہے، یہاں اسپتال آغا خان ہیلتھ AKDN کا ہے، یہاں بہترین سکول AKDN کا ہے، یہاں ایپل باغ AKDN کا ہے، یہاں لنگ روڈ AKDN کا ہے.
गवर्नमेंट का सिर्फ यही रोड है, एक हाई स्कूल वन है, वो भी सिलाब बुर्द हो चुका है। लिहाजा हम इदारों से यही अपील करते हैं कि प्लीज़ खुदा के लिए अल्लाह तबारक व तआला के लिए आप हमारे साथ तो मदद करें, आप हमारे साथ तो मदद कर इस इलाके को बचा ले। लिहाजा अभी मैं यकीनी तौर पर इस फोरम की तसलसल से आपको दरख्वास्त ये असिस्टेंट कमिश्नर साहब भी यहाँ आए हैं, असिस्टेंट कमिश्नर साहब भी यहाँ आए हैं, ये हमारा मुतालिबा है, ये हमारा जायज़ हुकूक है। यूटिलिटी को यहाँ से ले गए, यूटिलिटी को यहाँ से ले गए, वो शुरू नहीं करते। रमज़ान पैकेज चला गया, DCO साहब ने कहा कि पहले हफ्ते में आपको पहुँच जाएंगे। किधर है वो, किधर है? 9 महीने हो गए, 180 बोरी, बल्कि वो 180 नहीं 120 बोरी हैं। कल असिस्टेंट कमिश्नर ने देख लिया, अभी सदर हकीम साहब ने बता दिया कि भाई 90% को आटा मिलता है, 10% को नहीं मिलता। वो 10% क्या खाएंगे, वो 10% क्या खाएंगे? यहाँ से तकरीबन मर्तिंग तक लोगों का पूरा के पूरा कोटा इसी गोदाम में आते हैं। लिहाजा हमने ये इhtजाज शुरू की है, आपको भी हमने यहाँ दावत दी है। इस रमज़ान मुबारक में लोग इख्तिकाफ पर बैठते हैं, ये ना बेरहम हुकूमत, ये बेरहम इंतज़ामिया, उनकी वजह से हम इबादत की बजाय हमने इनकी बेरहमी की वजह से आज यहाँ ने, ठीक है, आज यहाँ ने हमने तकरीबन 5 दिन पहले जलसा किया था, उन लोगों को बताया था कि प्लीज़ खुदा के लिए एक न एक काम आप हमारे लिए करें, या हमारे यूटिलिटी को बहाल करें, या आप हमारे गोदाम में जो गंदम का स्टॉक करें, या आप एक चैनल को बहाल करें। अभी आप मुझे बताएं, कल असिस्टेंट कमिश्नर साहब ने बता दिया कि पब्लिक हेल्थ वालों का 21 करोड़ रुपया ड्यूज़ है, उनको नहीं मिला है। इरिगेशन वालों का 19 करोड़ रुपया ड्यूज़ है। भाईजान, ब्रेव में सिलाब से सबसे मुतासिरा जगह ब्रेव है। ब्रेव में आप अपने एक्शन को यहाँ लाकर खड़ा करें कि ब्रेव में अगर इरिगेशन चैनल में अगर 1 रुपया भी खर्चा किए हैं तो मेरा नाम बदल कर मीर खान मत रखें, बल्कि मुझे मेरे मुंह काला करके इस इलाके में आप घुमाएं। 1 रुपया भी खर्चा नहीं किए हैं। वो किधर किया वो पैसा? एमिडार का ठेकेदार जो तकरीबन कम अज़ कम उसको करोड़ों रुपए मिलते हैं साल पे। आपने रोड का हालात देख लिया। ये भी हम अपनी मदद आपसे किए हैं, अपनी मदद आपसे की है। लिहाजा इसलिए हमने रोड पे आए हैं इसलिए कि हमारे मुतालिबात, जायज़ मुतालिबात मंजूर किए जाएँ। जायज़ मुतालिबात वो नहीं कि आज हम धरने पर बैठे हुए हैं। हमारे अफ्तारी भी यहाँ होगा, जब तक यहाँ गोदाम में कोई 5 लोड 10 लोड 15 लोड गंदम नहीं आएंगे हम यहाँ बैठेंगे। जब तक यूटिलिटी का कोई मसला हल नहीं होगा हम यहाँ बैठेंगे। हमारे चैनल का कोई मसला हल नहीं हुआ हम यहाँ बैठेंगे। आप उधर जाकर, मैं भी आपको लेकर उधर जाता हूँ। भाई कोई इंसान का, कोई पाकिस्तानी इस तरह के काम कर सकते हैं? हमने अपने जान खतरे में डालकर इन बचे हुए कुछ दरख्तों को हम बचाते हैं। लिहाजा आप में इतनी भी रकम नहीं है। इरिगेशन वाला कल इधर आया था, उन्होंने कहा कि हमारे पास ब्लास्ट के लिए कुछ नहीं है, हमारे पास खुदाई के लिए कुछ नहीं है, सर पाइप हमें दे दें, उसको आप लोग दफनाएं। सर ये जगह वो इसके लिए काबिल नहीं है, किस तरह दफनाएंगे? तो नहीं, मैं नहीं दूँगा। आप फिर भी जिसके पास की जाए, बा खुदा के लिए इस महंगाई के दौर में हम बूनी में कितने दफ़ा हम गए। अफरीदी साहब के पास 2 दफ़ा, मोहम्मद अली साहब के पास 2 दफ़ा, अभी जो DCO यहाँ आए हैं। मुताबरात ने हमारे बात पर यकीन नहीं किया कि हम खुद आते हैं, वो भी हमारे साथ आए। 10 के 10, 12 के 12 पूरा टीम DCO साहब से मिला। लिहाजा हमारे बात सुनने के लिए कोई तैयार नहीं है। अभी मेरे ख्याल में उनके पास 2 ही ऑप्शन हैं, 2 ही ऑप्शन। एक ऑप्शन ये है कि वो डराते हैं कि जेल, FIR के लिए तैयार है। FIR के लिए मैं बिल्कुल तैयार हूँ। जिस तरह आप लगाते हैं लगाओ, ये आपका हक है। हमारा हक जो है जेल पे जाना है, नंबर 1। फिर कितने को जेल पे डालोगे? 100 को डालोगे 1000 फिर यहाँ आएंगे, 1000 को डालोगे तो आप ऊपर से लोग आएंगे। आप हमें मत डराओ, आप अपना हक, अपना हुकूक पूरा करें। गवर्नमेंट इसलिए आपको गाली दी है। अभी DCO साहब का पैगाम यहाँ आया कि मीटिंग है। किस लिए मीटिंग करते हैं? ब्रेव का मसला ये है, ब्रेव में इरिगेशन चैनल नहीं है, ब्रेव में चैनलाइजेशन नहीं है, ब्रेव में यूटिलिटी स्टोर नहीं है, ब्रेव में गोदाम नहीं है,
ब्रेप का स्कूल यहाँ किराए के मकान में चल रहा है, ब्रेप के टीचर को इधर उधर भगाते हैं। आपके इख्तियारात, आपके सवाबदी इख्तियारात को कोई सुनने के तैयार नहीं। आप किस चीज़ की मीटिंग करते हैं? लिहाजा वो हमें सुनने के लिए तैयार नहीं है। लिहाजा हमारा दरख्वास्त है, हमारा अपील है कि हम अभी रोड पे आए हैं इन लोगों को लेकर, इन लोगों के मसाइल को लेकर। लिहाजा हम यहाँ से जाने वाला नहीं, और हम आपका शुक्रिया फिर अदा करते हैं इस पूरा वैल्यू को लेकर। और ये भी मैं आपको बताता हूँ कि मिस्तूज टू बोरोगल रोड का हम परमानेंट मेंबर हैं, और CDM चित्राल का हम परमानेंट मेंबर हैं। हम हुकूमत के साथ खड़े हैं, हुकूमत के साथ दे चुके हैं। अभी हमारा क्या गलती है यार, क्या गलती है कि हम गंदुम मांगते हैं, हम अपना हक मांगते हैं। अभी रमज़ान मुबारक में घी के पैकेज तकरीबन 300 रुपये ले गए हैं 1 किलो का। बाज़ार में कितना मिलता है? 530 रुपये में मिलता है। यार आप अब उससे हमें क्यों महरूम करते हैं? अभी शाबिक साहब ने आपको बता दिया कि कल वहाँ गाड़ी पहुँचेंगे मोबाइल के। कल हमारे असिस्टेंट कमिश्नर बता रहे थे कि ये मुमकिन ही नहीं है। आपको उसने बता दिया कि कल पहुँचा दूँगा। या असिस्टेंट कमिश्नर को वो कुछ नहीं समझते हैं? क्या ये गवर्नमेंट के रेट नहीं है? क्या ये इदारे बेकाबू हो चुके हैं? अगर किसी चीज़ बेकाबू हुआ, हमारे कुआर का एक मक़ौला है, जब ये क्या नाम है बरदुख का, वो कलोली है, वो अगर हमने वो उससे निकल गया तो इसमें यहाँ लगेगा। तो यकीनी तौर पर हम इस लगन से निकल चुके हैं। अच्छा रहीम साहब, आपसे सवाल ये है कि हम इदारों के ख़िलाफ़ नहीं है, मगर हम करप्शन के ख़िलाफ़ हैं, जो करप्ट लोग उनके ख़िलाफ़ है। आप लोगों ने स्टेज पे बार बार ये कहा कि आका वाले आए थे और उन्होंने हमें कहा कि आपने बकरी बेचो, हमने बकरी बेचिया, मगर कभी ये नहीं है। उसको तफसील ये क्या किस्सा है? ये किस्सा यही है कि आका वालों ने आया था, आमिर अहमद साहब और CO नुसरत मैडम, उन्होंने हमारे कौंसिल में आकर हमसे ये मुतालिबा किया था कि आप लोग बार बार हम ये हिफाजती बंद लगाते हैं, चैलेंजेशन करते हैं, मगर आप लोगों की गलती की वजह से हमारे किए हुए तमाम काम ख़त्म होते हैं। वजह ये है कि अभी ये तकरीबन मौसमी तब्दीली हो चुके हैं, यकीनी तौर पर ये बकरियों की वजह से ये यकीनी तौर पर मज़ीद ज़्यादा होते हैं। आप लोग हमारे साथ ताउन करें, आप अपने बकरियां ख़त्म कर दें। हम इस नाले को भी चैलेंजेशन करेंगे, हम ग्लेशियर के साथ साथ वो प्रोटेक्शन वाल लगा कर आएंगे, वहाँ पौधे बोएंगे। तो हमने उनके बातों पर यकीन किया। हम गरीब लोग हैं, हमारे तमाम रोज़गार माल मवेशी पर हैं, तो हमने किस तरह की, यानी सर्दियों के मौसम में हमारे बकरियाँ पूरा की पूरा कमज़ोर होते हैं। अगर 20,000 का बकरी वो लेने वाला मजबूर समझ कर उसको 10,000 रुपये में वो लेने के लिए तैयार है, तो हमने 10,000 रुपये पर भी दे दिया, 10,000 रुपये पर दे दिया। अभी आप आकर देखो कि हमारे घरों में बकरी बिल्कुल है नहीं। इदारे की बात पर हमने तो यकीन की। अब इदारा वाले कहते हैं कि ये 2023 के प्लान में नहीं है। यार 2023 के प्लान में अगर नहीं है तो आप हमारे बकरियों को क्यों ना आपने नीलाम कर दिया? अगर आपके बस में ये नहीं होता था तो आप हमारे बकरियों को क्यों नीलाम कर दिया? 2023 के प्लान में नहीं है। 2023 में अगर इस गाँव को, इस ब्रेप को अगर ले गया तो आपकी पॉलिसी की मुझे क्या ज़रूरत है? मगर फिर भी हम इदारों से दरख्वास्त करते हैं, उस पर हम फोर्स तो नहीं करते, क्योंकि वो हम गवर्नमेंट के रहकार हैं, हमें गवर्नमेंट को देना है। मगर वो खैराती इदारे हैं, इंसानियत के खातिर काम करते हैं। फिर भी हम उनसे दरख्वास्त करते हैं कि प्लीज़ खुदा रहा इस रमज़ान मुबारक के खातिर इस इलाके को बचा ले। ये अनखूश भी इस इलाके में पड़ा हुआ है, इस्तज भी इस इलाके में, वो इस आफत में पड़ा हुआ है कि आप प्लीज़ इन इलाकों को बचा लें। अगर नहीं बचाया तो यकीनी तौर पर इस साल हम पूरा के पूरा जाएंगे, मारेंगे, तो इसकी ज़िम्मेदारी भी हुकूमत पर होगी। और ये बात भी मैं आपको बताना चाहता हूँ, 52 घराने 2022 के सैलाब में मुतासिर हुए हैं। आज तक इन 52 बंदों को हुकूमत ने इस्टेब्लिश नहीं किया। मैंने कल आपको बताया यहाँ 6 बाई 6 कमरे जो कि एक NGO ने बनाया था, उन्होंने सिर्फ शीट दिया था, प्लाई बोर्ड दिया था, बाकी इन लोगों ने लकड़ी वगैरह खुद जमा करके उन्होंने बनाए थे। यहाँ से 5-6 दिन पहले वहाँ इस बेचारा मुतासिर का बच्चा पैदा हुआ, तो उन्होंने दरमियान में पर्दा लगाकर एक साइड पर वो बच्चे और उसको लेकर उसके गरीब बेचारा माँ, दूसरे साइड पर उसके बाप, वो लड़का खुद, उसके गूंगा बहन और एक और बहन। यार ये कोई इंसानियत है? मगर उसको मिला नहीं है,
इमदाद भी उसको नहीं मिला है। DCO के पास जाता हूँ, टूर क्लार्क को बुलाओ, शनाख्त दे दो उसको, शनाख्त दे, भाई आपका नाम है। यार कब है ये नाम किस वक्त ये निकल जाएगा? क्या हमें सच बता दे यार, हमें सच तो बता दे। लिहाजा हम मजबूर हो गए यहाँ आए हैं, यकीनी तौर पर हम यहाँ से जाने वाला नहीं है जब तक हमारे, अगर ये भी हम जानते हैं क्योंकि हम इस इलाके के लोग ग्रेजुएशन हैं कि यकीनी तौर पर हुकूमत किधर से लगेगा कि ये पूरा के पूरा 14,000 फुट ये तालिबान उसका रकबा है, 14,000 फुट। ये तो तालिबान आज तो नहीं करेगा, कल तो नहीं करेगा, उसके लिए तो कोई शलवार बनाएगा, उसके लिए तो वही कमीज़ बनाएगा। मगर दो काम आपके सवाबदीदी इख्तियार में हैं, आपके सवाबदीदी। हम चोर नहीं हैं, अगर कोटा ज़्यादा हुआ लोगों ने आटा ले लिया तो आपके गंदम गोदाम में रहेंगे, आपके गंदम गोदाम में रहेंगे। अभी तो ये तो आपका सवाबदीदी इख्तियार है। अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो मेरे ख्याल में ये मुल्क जा चुके हैं। हर एक का अपना रेट है, DFC का अपना रेट है, CNW का अपना रेट है, पब्लिक हेल्थ का अपना रेट है, इरिगेशन का अपना रेट है। हमारे साहिबान दफ्तरों में बैठे हुए हैं। मेरे ख्याल में ये तो बेलगान हो चुका है। बेलगान गोला कभी भी इंसान को किधर यकीनी तौर पर गिराएगा, वो ऐसा गिराएगा मेरे ख्याल में वो बिल्कुल बचता नहीं। लिहाजा हम भी बेलगान हो चुके हैं। लिहाजा इसलिए हमने ये रमज़ान मुबारक में इस रोड पर आए हैं कि प्लीज़ आपकी वसत से फिर भी हम गवर्नमेंट को दरख्वास्त करते हैं कि हमें भूख हड़ताल पर मजबूर मत करें। आज कल उनको वक्त है ये सिर्फ डरने में, परसों हम भूख हड़ताल पे बैठेंगे। हम ईद भी नहीं मनाएंगे, बच्चों के अपने साथ बिठाएंगे, अपने बच्चों को भी अपने साथ भूख हड़ताल में बिठाएंगे। अभी लोग ईदों की शॉपिंग में हैं, अभी हमारे अफसर साहिबान अपने बच्चों के लिए कपड़े बना रहे हैं, हम अभी धरने पे बैठे हुए हैं। शर्म करना चाहिए, शर्म। मांगते हैं क्या? गुदम में गंदम। मांगते हैं क्या? हमारा पुराना यूटिलिटी स्टोर। मांगते हैं क्या? इस चैनल को बचा कर अपने स्कूल बचाओ, इबादत खाना बचाओ, मसाजिद बचाओ, कॉलेज बचाओ, इलाके के लोगों को क्या और दूसरा कोई हम मांगते हैं? लिहाजा वो हमें सुनने के लिए तैयार नहीं है। ये दो बात है, वो मुझे पता नहीं है ये क्या कहते हैं, या वो हमें इंसान नहीं समझते हैं कि ये खून वाले हैं, ब्रेव वाले हैं, ये हमें क्या समझते हैं ये मुझे पता नहीं है। लिहाजा हम आपके चैनल की वसत से तमाम मुखाइर हज़रात से दरख्वास्त करते हैं, तमाम NGO से दरख्वास्त करते हैं कि खुदा रहा ये 80% ब्रेव जो बच चुका है इसको बचा ले। अगर ये चला गया तो हम किधर जाएंगे, हम किधर जाएंगे? लिहाजा मैं आका से फिर दरख्वास्त करता हूँ कि आपने हम पर जो हुक्म आपने मुसल्लत किया था बकरियों के बारे में, हमने आपके बात मान लिए। बकरियान हमने लैलाम पर दे दिया। अभी ये फ़र्ज़ आप पर है, ये फ़र्ज़ आप पर है। अगर आपने ये नहीं किया, वो वीडियो मेरे साथ मौजूद है जो आपने काउंसिल में हमें बताए थे, वो हमने इस वक्त उसको वीडियो बनाकर अपने पास रखे हैं। तो फिर यकीनी तौर पर हम मजबूर होकर बकरियों का कीमत भी आपसे वसूल करेंगे। फिर बकरियान हम नहीं पालेंगे, क्योंकि यकीनी तौर पर हम गवर्नमेंट के तमाम हुक्म को मान कर यहाँ पहुँच चुके हैं। इस इलाके के पैदावार चरस सबसे आला पैदावार, उसके लिए चुंगी देकर हम उसको फ़रोख्त करते थे। उस ज़माने में चुंगी था, उसके लिए टैक्स था। हमने गवर्नमेंट के खातिर उसको ख़त्म किया, हमने अहयून को ख़त्म किया। गवर्नमेंट ने हमें कहा कि भाई अपने हथियार जमा करो, हमने अपने हथियार उठाकर मिस्तूज में जाकर जमा किया। हमने एक नहीं कहा कि भाई हमारे हथियार बहुत कीमत वाला हैं कि ये हमारी हिफाजत के लिए। हम गवर्नमेंट के हर बात को मान चुके हैं। गवर्नमेंट हमें अभी लड़ाना चाहते हैं, अगर लड़ाना चाहते हैं तो यकीनी तौर पर लड़ना हमें भी आते हैं, यकीन हक़ के लिए लड़ना हमें भी आते हैं। ठीक है, आप किसको मारोगे, किसको वो करोगे, ये आपका सवाबदीदी इख्तियार है। लिहाजा इससे ज़्यादा मैं आपका वक्त नहीं लूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद हज़ार ख़ान है। मैं इधर सोशल वर्कर हूँ और महकमा हेल्थ के साथ मैं वाबस्ता हूँ। मैं सबसे पहले मैं आप फ़ारूक़ी साहब का इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ कि 19 अगस्त 2022 को यहाँ पे सैलाब आया था, तबाहकुन सैलाब, जिसकी वजह से कम बेश 65 गिराने मलिया मीट हो गए। वो अभी तक दरबदर की ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर हैं। इसके अलावा हमारे हज़ारों बागात चले गए हैं, माल मवेशी चले गए और हमारे
اس طرح جس طرح آپ نے دیکھ لیا ہمارے سرکاری املاک چلے گئے، تو ہم مجبور ہو کے ابھی تک کوئی میڈیا والا ادھر نہیں آیا ہے۔ ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں کہ آپ ریئل سچویشن جو ہے وہ ہمارے حکمرانوں تک پہنچائیں گے۔ انشاءاللہ ہمارا جو کوریج ہے وہ آپ صحیح طریقے سے ہمارے رہنمائی کریں گے۔ علاوہ جو ہے ہمارا مسئلہ یہ ابھی تک گورنمنٹ کی طرف سے ہمارے ساتھ کوئی کمپنسیشن نہیں ہوا ہے۔ جو ہوا بھی ہے وہ انتہائی ناقص تھا۔ وہ ملی بھگت سے چند ایک پٹواری اور کلارک ادھر آ کے صحیح اقدار کو اس کا حق نہیں ملا ہے۔ ابھی تک جو لوگ سیلاب میں بہہ گئے ہیں، جن کے مکانات بہہ گئے ہیں، جو یہ ٹینٹوں میں رہنے پہ مجبور ہیں، وہ جوں کی توں اسی حالت پہ ہیں۔ یہاں پہ وزیر اعلیٰ صاحب آیا، 22 کروڑ روپے کا اعلان کیا، اس کا بھی پتہ نہیں چلا۔ اس کے بعد کینیڈین ڈیلیگیشن ادھر آیا، اس نے $25 ملین کا اعلان کیا، اس کا بھی کوئی پرسان حال نہیں ہوا۔ یہ غریب اسی غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزارنے پہ مجبور ہیں۔ ابھی ہمارے پاس گودام میں غلہ نہیں ہے، یوٹیلیٹی سٹور نہیں ہے، ہمارے پاس کھانے پینے کے انتہائی قلت کا سامنا ہے۔ ابھی سیلاب کا ٹائم آنے والا ہے، گرمی شروع ہونے والا ہے۔ جب یہاں پہ سیلاب آ گیا تو یہ نالے کے پانی سے یہ لوگ بہہ جائیں گے۔ ابھی ہم کو اپنے لیے کفن تیار کر کے ادھر ہم نے زندگی گزارنا ہے۔ لہٰذا ہم آپ کے وساطت سے حکام بالا، اپنے حکومت کے ذمہ داران اور اس کے ساتھ ایکیڈین کے ادارے، خاص کر جو ہے ہمارا آقا جو ہے اس نے ہمارے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیا ہے۔ ابھی تک انہوں نے اس نالے میں دیکھنے تک اس نے گوارا نہیں کیا ہے۔ یہ جو ذمہ دار لوگ جو چترال میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کون سے مرض کی دوائی ہیں؟ ہم نے ان کا شکل بھی ابھی تک نہیں دیکھا ہے۔ ہمارے ساتھ سارے ادارے، جو ایکیڈین کے ادارے ہیں، جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں، ہمیں یہ پتہ ہے کہ ایکیڈین بھی جو کام کرتا ہے، خاص کر آقا، یہ گورنمنٹ کے ساتھ مشاورت کر کے ان کو آن بورڈ لے کے پھر یہ کام کر رہے ہیں۔ لیکن یہ ابھی کل ہم نے سنا ہے کہ ایک ہوتن لشٹ کے مقام پر 1 کروڑ 20 لاکھ کا پروجیکٹ وہ منظور ہوا ہے آقا کے تھرو، لیکن ادھر چند گرانے آباد ہیں۔ یہاں پہ کوئی 600-800 گرانے ابھی ہم انتہائی قسم پرسی کی حالت میں ہیں۔ ہمارے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہم نے ہزاروں بار ایکیڈین کے اداروں کو، خاص کر آقا کے ذمہ دار افراد کو، ہم نے اپنا جائز حقوق ہم نے بتا دیا کہ ہمیں کوئی صحیح مقام دیا جائے، ہمیں کوئی ایسے جگہ میں شفٹ کیا جائے تاکہ ہمارے بال بچوں کے، ہمارے اپنے جان تو کم از کم محفوظ ہو سکے۔ لیکن سخت افسوس کہ ہمارا 9 مہینے گزرنے کے باوجود ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہوا، ہم سے کوئی پوچھنے ادھر نہیں آیا۔ ہمارے زخم پہ نمک چھڑکانے کے لیے ادھر یہ ادارے بھی آ رہے ہیں اور گورنمنٹ بھی یہی سلوک ہمارے ساتھ کر رہا ہے۔ لہٰذا ہم آپ کے وساطت سے اپنی ذمہ دار افسران بالا، ایکیڈین کے ذمہ دار افراد سے ہم یہ پرزور گزارش کرتے ہیں، اگر یہی حالت رہی تو ہم 1 جون تک اپنے بال بچے لے کے، اپنے بوری بسترے گول کر کے، ہم مستوج میں، بونی میں، ہم یہ انتظامیہ جو ہے اس کے ایریے میں ہم پناہ لینے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ اسی ٹائم دیکھیں گے کہ ہمیں کون یہ کمپنسیٹ کرتا ہے، کون یہ ہمیں پناہ دیتا ہے، کون ہمارے کھانے پینے کا بندوبست کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم مجبور ہوئے ہیں، ہمیں اگر یہ نہیں کر سکتے تو یہ بہتر مشورہ یہی ہے، ہم اپنے بال بچوں کو لے کے جیل میں جانے کے لیے تیار ہیں تاکہ ادھر ہمارے لیے کم از کم دال اور چپوتی کا تو بندوبست ہو جائے گا۔ ادھر ہمارا زندگی سیف نہیں ہے، ہمارے بہت سارے مال مویشی، ہمارے باغات، ہمارے بہت سارے املاک وہ بہہ گئے، لیکن ہمارا کوئی پرسان حال نہیں۔ علاوہ آپ نے دیکھ لیا یہ ہمارے سکول ہے، گورنمنٹ گرلز ہائی سکول ہے، اس سکول کا یہ 2 دفعہ ادھر شروع میں بھی اس کا غلط وہ ڈیزائننگ ہوا تھا، غلط جگہ میں اس کو بنایا گیا تھا۔ ابھی 2 دفعہ یہ سیلاب میں بہہ گئے۔
یہ اس کی وجہ سے نیچے بھی سارے آبادی وہ بہ گئے, سارے دکانیں بہ گئے اس کے ساتھ. تو ابھی بھی یہ یہاں لا کے یہ ناقص کام جو ہے جو کروا رہے ہیں, ہم آپ کے وساطت سے ان کو بتانا چاہتے ہیں علاقے کے عوام. حالانکہ ہم نے 3-4 دفعہ ہم نے اپنے وی سی کے ذمہ داروں کو ہم نے یہ بتایا کہ یہ پیسہ ادھر ضائع مت کرو, یہ کوئی ایسے جگہ میں سیف جگہ میں لے کے جائیں تاکہ ہمارے بچوں کا آئندہ جو فیوچر ہے وہ محفوظ ہو سکے. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ UNDP کا پروجیکٹ ہے, ایجوکیشن والے کہتے ہیں کہ اس میں ہمارا وہ کام نہیں ہے, CNW والے کہتے ہیں اس میں ہمارا کام نہیں ہے. اگر UNDP کا پروجیکٹ ہے تو یہ بہتر ہے کہ اس کو پانی میں بہا دیں. ہمارے لیے کوئی ایسے سیف سیکیور جگہ میں ہمارے بچوں کے لیے کوئی صحیح کنسٹرکشن بنایا جائے تاکہ ہمارے بچے وہاں پہ. وینس گروپ آف کمپنیز, کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں, کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں. ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں. کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ بڑھتی ہوئی مارکیٹ میں زندہ رہنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں. ہمارا اعتماد مارکیٹ کے خطرات کو کم کرنا ہے, جس کا نتیجہ آپ قابل ذکر منافع کماتے ہیں. وینس کسٹمر کیئر سپورٹ 24 گھنٹے مفت مشاورت فراہم کرتی ہے اور ہموار عمل کے لیے ہمارے پارٹنرز کی مدد کرتی ہے. تو آج ہی ہماری ویب سائٹ پر رجسٹر ہوں اور منافع کمانا شروع کریں. یہاں پہ چند ایک اسٹاف اسی سکول کے بہاف پہ وہ پرائیویٹ جگہ لے کے ادھر اسٹڈی کروا رہے ہیں, استانیاں ادھر ہیں, لیکن ادھر بھی ہمارے ساتھ ہمارے بچوں کے ساتھ ستیلی ماں جیسا سلوک ہو رہا ہے تاکہ وہاں پہ اسٹاف کی انتہائی کمی ہے. یہاں پہ جو میچول ٹرانسفر ہو کے جو لیڈیز اسٹاف ہمارے لوکل اسٹاف ادھر لائے تھے ان کو واپس اوپر لے کے گئے ہیں. ان کی جگہ دوسرے ہمارے ہزاروں بچے, سال میں ہمارے کم و بیش 20-22 بچے بچیاں ایسے ہوتے ہیں جو یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہوتے ہیں, وہ سارے ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں, پروفیشنل ہوتے ہیں. ہم گورنمنٹ سے یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ کے وساطت سے ان بچوں کے لیے اگر آپ کے پاس خواہ ان لوگوں کو آپ آگے شفٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ جو ایجوکیٹڈ بندے ہیں, جو پروفیشنل بندے ہیں, ان کو یہ موقع ملنا چاہیے تاکہ وہ اپنے بچوں کو ادھر صحیح طریقے سے پڑھا سکے. تو یہ ہم اب آپ کے وساطت سے پھر ہم گورنمنٹ سے ایک دوسری بات میں یہ بھی کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی تک ہمارے سیاسی نمائندے جو ہیں کوئی بھی ادھر نہیں آیا ہے. ہمارا MPA ہے وہ تو اسمبلی میں فاتح خانی میں لگا ہوا ہے, بہت افسوس کا مقام ہے. بہتر یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ ہمارا ادھر جان چلی جائے تو میرے خیال میں وہ شاید فاتح خانی کے لیے ادھر آئے گا, علاوہ وہ ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے. ہم نے یہ کہہ کے ہم نے اس کو ووٹ دیا تھا کہ یہ مولانا صاحب ہے, یہ اسلام کا دعویٰ کرنے والا ہے, لیکن ہمیں سخت افسوس اس نے بھی اتنا ہمارے ساتھ جھوٹ بولا, اتنا ہمارے ساتھ ناقص اس نے لیڈرشپ کیا, ہمیں انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. دوسرا جو ہمارے MPA صاحب تھا وہ تو آپ کو سب کو پتہ ہی ہے کہ وہ بارگیننگ کے ساتھ اور لینڈ جو ہے کہ خرید و فروخت میں ملوث ہے. ہمارے پوچھنے کے لیے کوئی سیاسی لیڈر, کوئی مطلب صرف وزیر اعلیٰ ادھر آیا تھا, اس نے بھی جو ہمارے ساتھ کمپنسیشن کا اعلان کیا تھا اس کا بھی پتہ نہیں چلا. لہٰذا ہم آپ کے وساطت سے ہم ذمہ دار افراد سے ایک دفعہ پھر گزارش کرتے ہیں کہ جو گرلز کالج کا درجہ, ابھی ہائی سیکنڈری کا درجہ اس کو دینے والے ہیں, اس کو کوئی سیکیور سیف جگہ میں لا کے اس کو پراپر انجینئرنگ کے طریقے کے اصول کے مطابق ہمارے بچوں کے لیے سیف کوئی کنسٹرکشن بنایا جائے اور اس میں جو ٹیچرز ہیں ان کو پرووائڈ کیے جائے جس کی جو شارٹیج ہیں. لہٰذا میں اپنے الفاظ ختم کرتا ہوں. بہت شکریہ. یہ اس طرح کر رہے ہیں کہ 2022 کو 19 اگست کو جو سیلاب آیا تھا, یہ تمام جہاں آپ کھڑے ہیں یہاں گھر کی گھر تھا,
یہ لوگ اپنے مدد آپ کے تحت یا جو ملبے میں ان کے سامان یہ پڑے ہوئے ہیں، ان کے لکڑیاں پڑے ہوئے ہیں، ان کے بچوں کے جوتے وغیرہ پڑے ہوئے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، یہ ان کو نکالنے میں مصروف ہیں. یہ ہر وقت طالبان یعنی یہی کام ہو رہا ہے اپنے مدد آپ کے تحت. یہ یہی کام کرتے ہیں تاکہ اس سامان کو نکالا جائے، ان کے کچھ مسائل حل ہو جائیں، کیونکہ ان کے لکڑیاں ادھر پڑا ہوا ہیں، ان کے دوسرا کوئی جگہ ان کو ملا نہیں ہے، اس لیے ان کو نکال کر یہ ان کو جلاتے بھی ہیں، اور پھر اگر کوئی استعمال کے لائق ہے تو ان کو استعمال میں لاتے ہیں. یہ اس طرح کے کام کرتے ہیں. یہ تمام جگہوں میں اس طرح کے ہیں، جہاں بھی آپ جاؤ گے یہی نظر آپ کو نظر آئے گا. میرا نام نویہ اسلام ہے، میں پریپ سے تعلق رکھتی ہوں. 19 اگست 2023 کو 22 کو سیلاب آ گئے اور ہم سب تباہ ہو گئے. جی ہم باغ ماغ تھے اور مال مویشی سب چلے گئے. اب ہماری جان کی بھی مسئلہ ہے. میرا گھر تھا، ادھر میرے باغات تھے، ادھر میرے ہسبینڈ کا بڑا کاروبار تھا، سیمنٹ وغیرہ کا کاروبار، سریے وغیرہ کا. تو وہ سیلاب آ کے ان سب کو بہا کے لے گئے، لیکن ہمارا کوئی پوچھا تک نہیں. مال مویشی کے ادھر وہ تھے، کیا کریں گے، میرا اپنا لیڈیز شاپ تھا، وہ بھی بہا کے لے گئے، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. ہم ادھر سیلاب میں ایسے تھے، باہر بارش میں ہمارے سارے سامان خراب ہو گئے، لیکن کوئی ہمیں ٹینٹ تک نہیں دیا. ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ تعاون کرے اور ہماری کاروبار تاکہ ہم اپنا کاروبار دوبارہ سے شروع کر سکیں. اور ہمارا گورنمنٹ سے یہی اپیل ہے کہ ہمیں کسی سیف جگہ پہ منتقل کریں تاکہ ہماری جان بچ سکیں. آئندہ کے لیے یہ ہمارے لیے خطرہ بن چکا ہے. سر ہماری جان کو خطرہ ہے، ہمیں محفوظ جگہ میں لے جائیں. میرا نام جناب گل ہے، میں فوج سے ریٹائر ہوں. میں فوج سے ریٹائر ہو کر جو مجھے سرکار کی طرف سے ملا تھا وہ میں نے یہاں پر کاروبار شروع کیا تھا، سیمنٹ کا، سریے کا، لکڑی کا اور بس کا. حالیہ سیلاب کی وجہ سے وہ بہت بری متاثر ہوا، اور سیلاب نہیں تھا، یہ کوئی طوفان آیا تھا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر کوئی عذاب ہی آیا تھا. تو ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہوا، کوئی ہمارا حال پوچھنے والا نہیں تھا. میرا گھر بار، میرے گھر کی یہ پوزیشن نہیں تھا. میرے مال مویشی کے کمرے تھے، میرے باغات تھے، میرے بیوی کی لیڈی شاپ تھی ادھر، وہ سارا کچھ بہا کر لے گیا. حکومت کی طرف سے ہمارے ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا گیا. سروے بھی غلط کیا گیا. جن کا حق نہیں بنتا تھا ان لوگوں کو وہ پیسے مل گئے، جن کا حق تھا، جن کے گھر بار برباد ہو چکے تھے، جن کا سب کچھ بہا کر لے گیا تھا، ان کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا حکومت پاکستان نے، گورنمنٹ آف پاکستان نے. اور جو تھوڑا بہت ہمارے ساتھ مدد کی گئی وہ NGOs کی طرف سے، دوسرے اداروں کی طرف سے ہمارے ساتھ مدد کی گئی. ورلڈ فوڈ نے ہمارا بڑا سپورٹ کیا خوراک کے معاملے میں. اور میں گورنمنٹ آف پاکستان گورنمنٹ آف پاکستان اور دوسرے اداروں سے، بین الاقوامی اداروں سے یہ میں گزارش کرتا ہوں، میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمیں کسی محفوظ جگہ پر شفٹ کیا جائے، ہمارے ساتھ مدد کی جائے، ہمارا کوئی مستقل بندوبست ہو. ہمارا یہ جو نالہ ہے اس کا کوئی پراپر طریقے سے چینلائزیشن ہو، اس کی صفائی ہو، اس کے اوپر کوئی حفاظتی بند باندھا جائے، اس کو کوئی پراپر طریقے سے، جس طرح بنی میں، جس طرح ریشن میں یہ کام ہوئے ہیں اس طرح کا کوئی ادھر بندوبست ہو، ادھر کام ہو. تو ہماری جو ہے نا گورنمنٹ آف پاکستان اور دوسرے اداروں سے یہ گزارش ہے، اپیل ہے ایک دفعہ پھر کہ ہمیں کسی محفوظ جگہ پر شفٹ کیا جائے تاکہ ہماری جانیں بچ سکے. ہماری جان خطرے میں ہے سر، اس لیے ہمیں محفوظ جگہ چاہیے، ہماری جان کو خطرے ہیں. میرا نام موسیٰ نبی خان ہے اور میں گاؤں بریپ کا VC کا چیئرمین ہوں. یہ جو جہاں پہ ہم کھڑے ہیں یہ واٹر ٹینکی ہے جسے پبلک ہیلتھ نے 2012 میں تعمیر کیا تھا، یہ بنایا گیا تھا. 19 اگست 2022 کو یہ سیلاب برت ہوا اور تاحال اس سے 135 گھرانے اس ٹینکی سے پانی پیتے ہیں. لیکن 19 اگست 2022 تاحال اس کی یہ حالات ہے. ہم نے بارہا ان تک اپروچ کیا پبلک ہیلتھ کو، اور مہینہ پہلے ان کا ایک SDO صاحب بھی یہاں آئے تھے. اس نے وعدہ کیا تھا کہ یہ میں 1 ہفتے 10 دن کے اندر بحال کرا دوں گا، لیکن وہ وعدے ہی رہ گئے. اب ہم لوگ جو پانی پیتے ہیں وہ ہم ڈائریکٹ پائپ نالوں میں لگا کے، جو سیلابی نالے ہیں وہاں پہ لگا کے گندے پانی پینے پر مجبور ہیں.
اس کے ساتھ جو ایک اور بھی وہ تھی کیا نام اسے ہیں، اچھا وہ بھی تباہ ہو گیا. تو ہمارے آپ کے اس کی توسط سے ان سے مطالبہ ہے کہ فوری طور پر 135 گھرانوں کو صاف پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے. بصورت دیگر عوام مختلف بیماریوں کا شکار ہو چکے ہیں، خصوصاً بچوں کی صحت بہت متاثر ہو چکی ہے. اچھا برپ کی اور تباہی کا منظر بیان کریں، کیا کیا تباہی ہوئی تھی؟ سر یہاں پہ اس کے ساتھ ایک اور ٹینکی بھی تھی، میں جو بتا رہا ہوں جہاں پہ ہم کھڑے ہیں وہ بھی تباہ ہو گیا. اس کے ساتھ جو مین ہماری جو اریگیشن چینل ہیں، جو تقریباً میں ایک چینل ہے جس کا نام ہے کریم آباد گجدور مصطفی آباد چینل، یہ ہے اریگیشن چینل. ٹھیک ہے، اس کے اندر کوئی آتے ہیں 148 گھرانے جو 19 اگست 2022 اور تاحال آپ خود بھی دیکھیں گے وہ بالکل تباہ حال ہے. اس پر کوئی نام نہیں. پانی کے علاوہ اور کیا کیا نقصانات ہوئے؟ اچھا جی سیلاب آنے کے بعد ہمارے کوئی 58 گھرانے مکمل طور پر سیلاب برد ہو گئے، اور اس کے ساتھ 182 گھرانے ہیں جن کو جزوی نقصان پہنچا. جزوی نقصان مینس کہ کچھ کے گھر کے آدھے سے گر گئے، باقی لوگوں کے باغات زمینات وغیرہ سارے سیلاب برد ہو گئے. اور اس میں کئی سو ایکڑ زمینات اور ساتھ ساتھ ہمارے باغات وغیرہ سب متاثر ہو چکے ہیں. ہمارے گرلز ہائی اسکول 2 حصوں میں بٹ گئی تھی سیلاب کی وجہ سے، اس پر بھی UNDP نے کام شروع کر دیا ہے. تو اور اس کے ساتھ ہمارے 4 جماعت خانے جو ہیں مساجد وہ شہید ہو گئے ہیں. اور اس کے علاوہ ہمارے یوٹیلیٹی اسٹور کو شدید نقصان پہنچا تھا، جس کی وجہ سے 19 اگست 2022 سے تاحال انہوں نے ان کو بحال نہیں کیا. اور اس کے علاوہ یہاں پہ جو ہمارے نقصانات ہمارے لنک روڈز جتنے بھی ہیں وہ تقریباً ختم ہو چکے ہیں، سیلاب برد ہو چکے ہیں. اچھا یہ جو مصطفی آباد نور آباد ہیڈ جو سامنے نظر آ رہا ہے، اس کے اندر کوئی یہ 126 گھرانے ہیں جن کی پوری جو ندی نالے جو ہیں وہ تقریباً سارے سیلاب برد ہو چکے ہیں. اس وقت لوگ شدید مشکلات میں ہیں. ہماری جو رہی سہی جو زمینات ہیں، باغات ہیں، فصلیں ہیں، وہ سوکھنے کا خدشہ ہے، انہیں سوکھنے کا خدشہ ہے. اگر وقتی طور پر ابھی بھی ان چینلز پر کام نہ کیا گیا تو آپ کے توسط سے ہم حکام بالا و متعلقہ جو ادارے ہیں ان سے مطالبہ اور درخواست کرتے ہیں کہ اس علاقے کے حالات پر رحم کیا جائے. اچھا اور سیلاب آنے سے پہلے ابھی جو طغیانی کا سیزن ہے، ابھی بتایا جا رہا ہے کہ اس سال کچھ 70% پچھلے سال کی نسبت زیادہ بارشیں ہو جائیں گی. خدا نخواستہ اگر بارشیں اتنی زیادہ ہو گئی تو یہ بریپ کا نقشہ مکمل طور پر ختم ہونے کا خدشہ ہے. سرکار نے آپ کے ساتھ کوئی مدد کیا ابھی تک؟ سرکار نے ہمارے ساتھ جو مدد کیا ہے، کچھ جو گھرانے مکمل طور پر جو فلی ڈیمیج تھے ان کو 4 لاکھ روپے دیے گئے. ان میں سے 3-4 گھرانے ابھی تک اس کمپنسیشن سے بھی محروم ہیں، ان کو ابھی تک نہیں ملا. حالانکہ سرکار تو کہتا ہے کہ میرے لسٹ میں یہ گھرانے ہیں، لیکن ابھی تک بینک میں ان کے اکاؤنٹ میں کوئی پیسے نہیں آیا. تو 4 لاکھ روپے کے گھر پر خریدا جا سکتا ہے؟ تو کچھ بھی نہیں. یہاں پہ جو زمینات بریپ کے اندر تو خرید بھی نہیں سکتے کہ یہ تو ہائی رسک میں ہے. یہ بریپ سے باہر نکلیں گے تو 4 لاکھ میں تو اتنی جگہ ملے، 2 مرلہ زمین بھی نہیں مل سکتا. اچھا دوسرا یہ تھا کہ وہاں بھی لوگوں نے کہا کہ آقا والے آئے تھے اور ہم سے بکریاں فروخت کروایا، انہوں نے کچھ، یہ کیا قصہ ہے؟ جی آقا والوں نے جب سیلاب آیا تو ان کی ٹیم یہاں آئی، انہوں نے وقتی طور پر ہمیں راشن وغیرہ دیے. پھر ان کی طرف سے ابھی سیلاب متاثرین کو بحال کرنے کے لیے وہ شیلٹر ہوم بنانے کے لیے وہ تیار ہیں، اور کچھ کوئی 12-13 گھر انہوں نے بنا کے دیے بھی ہیں. پھر انہوں نے ہمیں وعدہ کیا تھا کہ کینیڈین ہائی کمشنر کو بھی لائے تھے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ جو چکن نالا جو ہے جس کے اندر کوئی 520 گھرانے ہیں اور کوئی 200 کے قریب دکانیں ہیں، 14-15 قریب سرکاری عمارتیں ہیں، اور اس کے ساتھ 3-4 نیم سرکاری عمارتیں ہیں، 3 مساجد ہیں، 8 کے قریب ہمارے جماعت خانے ہیں، یہ سب خطرے کی زد میں ہیں. تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ لوگ یہ کریں کہ آپ بکریاں وغیرہ پالنا بند کر دیں، تاکہ اس کی وجہ سے یہ جو موسم کی جو حدت بڑھ رہی ہے گلوبل جو وارمنگ کی وجہ سے، تو ہمارے گلیشیئر وغیرہ مطلب اس کو زیادہ اس کی وجہ سے بھی نقصان پہنچ رہا ہے. اور گلیشیئر جو ہے
وہ جو ہمارے میلٹنگ گلیشیئر ہیں وہ زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں. تو انہوں نے ہم سے یہ کہا تھا کہ اگر آپ لوگ بکریاں وغیرہ پالنا بند کر دیں گے تو اس نالے پہ ہم کام کریں گے. پہلے اس کو ہم چینلائز کریں گے, صفائی کریں گے, پھر ساتھ ساتھ ہم بند باندھیں گے, پروٹیکشن وال بنائیں گے, اور اوپر جا کے ہم وہ دوسرا وہ جو کہہ رہے تھے کہ کوئی مخصوص ٹائپ کا کوئی پودا ہے جو ہم وہاں پہ لگائیں گے گلیشیئر کے ساتھ کوئی نزدیک, تاکہ ان کی جو حدت ہے, جو گرمی ہے, ان پودوں کی وجہ سے ان کی وہ گلیشیئر کا جو پگھلنے کا جو مرحلہ ہے وہ کم ہو جائے گا. تو لوگوں نے یہ کیا کہ متفقہ طور پر ہم نے قرارداد پاس کر لی. ہم اپنے سارے بیل بکریاں وغیرہ اونے پونے داموں میں بیچ دی. اور ہمارا تو یہاں یہ علاقہ ایسا ہے کہ بیل بکریاں وغیرہ ہمارے رزق کمانے کے ذریعے ہیں, ان سے ہم تو محروم ہو گئے. ابھی پتہ چل رہا ہے کہ 2023 کے پلان میں چکن نالا ہے ہی نہیں, ایک ان کے کیا نام آقا کی لسٹ میں. تو ہم یہاں کے لوگ خصوصاً یہاں کی کمیونٹی بہت مایوس ہو گئی ہے. ہم دوبارہ ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ خدا را اس علاقے پر رحم کیے جائے. ان کے کیے ہوئے وعدے ہم نے پورے کر دیے, اور وہ فوراً کہیں سے ڈونر وغیرہ تلاش کرے اور جلد سے جلد اس نالے پر کام کیے جائے. حکام میں کون کون آئے تھے اس وقت کے؟ ہمارے آر پی ایم جو ابھی بھی موجود ہیں, اور میر احمد صاحب, امیر محمد کے ساتھ اسلام آباد سے ہماری وہ ہاں سی او نصرت صاحب, سی او نصرت صاحبہ وہ بھی آئی تھی. اس کے ساتھ ہمارے یہاں پہ بنین میں مقیم ہمارے جو آقا والے ہیں پریزیڈنٹ وغیرہ, اور ریجنل کونسل کا پریزیڈنٹ, اور یہاں ہمارے بریپ کا جو لوکل پریزیڈنٹ ہے وہ آئے تھے. انہوں نے عوام کے ساتھ وعدے کیے اور ہم نے ہمیں جو کہا کہ ہم نے پورا کر دیا. امیر محمد تو آپ کی کمیونٹی کا بھی ہے چترال جی, تو آپ نے اسی نے پوچھا کہ ہمیں جھوٹ کیوں بولا؟ وہ کل ہمیں پتہ چلا کہ کل ہم اپنی میٹنگ کی طرف جا رہے تھے. تو میں نے اچانک سے ان کو فون کیا. میں نے کہا کہ آر پی ایم صاحب آپ نے ایک اور یہاں پہ ایک اور نالے پہ بھی کام جاری ہے کھوتان لسٹ میں. میں نے کہا وہاں پہ تو آپ کے انجینئرز وغیرہ آئے ہیں, لیکن یہ اس نالے پہ تو کوئی کام شروع نہیں ہوا. ہمیں کم از کم بتایا جائے کہ اس کی پوزیشن کیا ہے, کرنٹ سچویشن. تو اس نے بتایا کہ یار یہ 2023 کے ہمارے لسٹ میں ہی مطلب یہ انڈر کنسیڈریشن نہیں ہے. پھر اس نے کہا کہ ہم نے کوشش کیا کہ ابھی دوبارہ ہم اس کو شامل کر رہے ہیں. تو پھر میں اپنے یہاں کا جو ہمارا لوکل پریزیڈنٹ ہے کونسل کا, ہمارے جو اسماعیلی کونسل کا, اس سے میں نے رابطہ کیا. اس نے بھی یہی کہا کہ بھائی یہ ہو گیا کہ ابھی تک یہ چکن نالا جس کے اندر 530 گھرانے آتے ہیں, اور دوسری میں نے آپ کو جو بتائے وہ چکن نالا 2023 کے پلان میں شامل نہیں تھا. اور میں نے ابھی اس نے کہا کہ میں 2 دن پہلے میں نے قرارداد دوبارہ ان کو بھیجا ہے کہ اللہ کرے وہ منظور ہو جائے گا اور 2023 کی لسٹ میں وہ آ جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام بی بی زادیہ ہے. میں اپنی بریپ کی سیلاب زدگی کے بارے میں بات کرنا چاہتی ہوں. میں حکومت سے اپیل کرنا چاہتی ہوں کہ وہ ہماری مدد کیوں نہیں کرتے. کیا ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ کیا ہم اسلامی جمہوری پاکستان میں نہیں رہتے ہیں؟ کیا یہ نام ہی کافی ہے ہم اسلامی جمہوری پاکستان میں رہتے ہیں؟ یہ کیسی اسلامی جمہوری پاکستان ہے؟ 2005 سے سیلاب کی تباہی میں آ چکی ہے. ہر سال سیلاب آ رہی ہے. کئی گھرانے نقصان ہو چکے ہیں, کئی مال مواشی نقصان ہو چکی ہے. کیا ہم اس پاکستان میں نہیں رہتے؟ کیا ہماری مدد نہیں کرنی چاہیے؟ یہ کیسے اسلامی جمہوری پاکستان ہے؟ اس سرد علاقے میں یہ اپریل کے مہینے آپ خود دیکھ رہے ہیں کتنے سردی ہے. جنوری فروری میں ہماری عوام خیموں میں رہ رہی تھی. کہاں تھی اسلامی جمہوری پاکستان؟ کہاں گئی تھی؟ جب افغانستان پر مصیبت آیا اس کے لیے G10 میں جگہ مل رہی ہے, G9 میں جگہ مل رہی ہے افغانی لوگوں کے لیے. کیا ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ پاکستان کے عوام کی مدد نہیں کرنی چاہیے؟ ہم کیا کریں اب؟ ہمیں جواب دیں ہماری حکومت. ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم کیا کریں گے؟ ہمارے ساتھ یہی وقت رہ گئی کہ ہم اپنی جان دیں گے. کیا ہماری جان لینا چاہتے ہیں پاکستان؟ کیا ہماری جان لینا چاہتے ہیں ہماری حکومت؟ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ہم کیا کریں گے آپ خود دیکھ رہے ہیں. ہمارے یہاں اتنی مجبوری ہو چکی ہے
कि जून जुलाई तक ये ब्रेप फिर ही नहीं रहेगी। सैलाब की इज़्ज़त में न कोई काम हो रही है, न हमारा कोई मदद हो रहा है। हम कैसे रहेंगे, हम क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे? गरीब आवाम सुबह से आप देख रहे हैं, बूढ़े माँ बाप, छोटे बच्चे, हम अपने घरों को छोड़कर, हम भी इंसान हैं, हमारे भी घर है, हमारे भी रिश्ते हैं, हम सब छोड़कर यहाँ आ चुकी हैं ताकि हमारे साथ इंसाफ की जाए। इंसाफ क्यों नहीं की जा रही? हम हुकूमत से अपील करते कि हमारे साथ इंसाफ की जाए हर तरह। आपका मुतालबा क्या है, क्या चाहती है? मेरा मुतालबा ये है कि हम जो चाहते हैं, हमारे अवाम यहाँ जो चाहते हैं ये पूरी हो जाए, वरना हम अपनी जान देने पर मजबूर हो जाएंगे। मैं क्या चाहती हूँ आप सुन चुकी हैं, ये लोग क्या कह रहे हैं। क्या मुश्किल है, क्या मांगते हैं? हम क्या मांगते हैं आप सुन चुके हैं। हमारे यहाँ सैलाब आने वाली है, हमारे जो नाले हैं वो अभी तक साफ़ नहीं हुए, उसकी सफाई करनी चाहिए। हमारे यहाँ जो यूटिलिटी स्टोर से हम छोटी मोटी हमारी मदद हो रही थी, छोटी मोटी 50 रुपये का, 10 रुपये का, महंगाई के इस दौर में हम उससे भी महरूम हो चुकी है। गरीब आवाम इधर उधर घूम रहे हैं, वो भी ले जा चुके हैं। अच्छा, जो ख़वातीन या बच्चे खेमे में रहते हैं और अभी सैलाब का ख़तरा भी है, तो क्या वो ख़तरा महसूस करते हैं आप लोग? हम खतरा ज़रूर महसूस करते, क्यों नहीं करते? हम खतरा महसूस करते। ये जून के महीने में आ जाएगी ये सैलाब, फिर इन लोगों की जान भी ले जाएगा। हुकूमत ये चाहते हैं कि इन लोगों की जान ले जाए, हुकूमत यही चाहते हैं हमसे। लोग इस साल मुस्लिम में खिमों में रह रही थी, कोई पूछने वाला नहीं। ये कैसे इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है, नाम का इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है? क्यों हमारी मदद नहीं की जा रही है? क्या हम इंसान नहीं है? क्या हम पाकिस्तानी नहीं है? हम ये चाहते हैं कि जल्द से जल्द हमारे जो मुतालिबात है वो पूरी हो जाए, वरना हम अपनी जान देंगे, उसके ज़िम्मेदार हुकूमत होगा, उससे पूछा जाएगा। फ़ारूकी साहब, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस दुरफ्तादा इलाके में आके और ख़ासकर मुतासरीन है। आपको मालूम है कि ब्रेप में गुज़श्ता साल सैलाब आया था और सीएम साहब उस वक़्त के महमूद खान साहब भी इधर आए थे, लेकिन उस वक्त से लेकर अब तक इन लोगों के बुनियादी मसाइल हल नहीं हुए हैं। और आज मैं इनको अप्रिशिएट करता हूँ, क्योंकि हमारे डोमेन में ये चीज़ें आती नहीं हैं। हम इनका आवाज़ बन के सूबा लेवल तक, चीफ सेक्रेटरी तक, सीएम तक हम पहुँचा चुके हैं और हर एक डिपार्टमेंट ने अपने उसके मुताबिक प्लान बना के भेजे हैं, लेकिन अभी तक आपको मालूम पाकिस्तान के हालात का सिंगल रुपये भी इनके लिए रिलीज़ नहीं हुए हैं। तो इस वजह से इनके बुनियादी मसाइल, मसलन इरिगेशन चैनल्स इनके हैं, इनके जो मुख्तलिफ नाले में जो नदियों में उस वक्त सैलाब आया था वो बिल्कुल फिलअप हो चुके हैं। अब उनको एक्सकेवेट करना, अगर खुदा न खास्ता ये चंद एक महीनों के अंदर जून तक ये अगर एक्सकेवेट नहीं हो जाते हैं, ये एक चिकन गोल के अक्सर जिक्र करते हैं, उस वक्त जब फ्लड आके बहुत सारे लोग बेघर हुए थे, तो वहाँ दोबारा खदशा है कि भाई इस तरह के नुकसानात बहुत ज़्यादा होंगे। और यूटिलिटी स्टोर का इनका मसला है। आपको मालूम है कि बहुत दूरफ्तादा इलाका है, गुर्बत है और लोगों को बहुत सारी वो अशिया खुर्दनूश के हवाले से बहुत, एक यूटिलिटी स्टोर था तो ये उस सैलाब में मुतासिर हुआ था। अब यूटिलिटी स्टोर वाले अभी कह रहे हैं कि भाई हम इसके लिए काम करेंगे, इट विल टेक 2 to 3 months। कि भाई आप ख़ुद अंदाज़ा लगाए, एक इलाके में आपकी एक सहूलत थी लोगों के लिए और वहाँ बुनियादी सहूलत की अशिया की चीज़ें मौजूद थी उस वक़्त सैलाब से पहले। अब वो मुतासिर हुए, अभी तक वो इदारे वाले उसको बहाल करने में कोई कोशिश उन्होंने नहीं की है। तो मैं अप्रिशिएट इसलिए करता हूँ कि हम तो अपनी बिसात के मुताबिक कोशिश कर रहे हैं। आपको मालूम है मकामी हुकूमत के लोगों को कौन सुनता है इतना, तो हम अब इनकी आवाज़ बन के गए थे, लेकिन अभी मैं इसलिए अप्रिशिएट करता हूँ ये लोग ख़ुद अपनी आवाज़ बन के उठे हैं। तो इंशाल्लाह इनकी आवाज़ आपके चैनल के ज़रिए पहुँच जाएगी और आगे उसके हवाले से इंशाल्लाह काम होगा। बुनियादी मसाइल बहुत है। उनका ये कहना था कि आका जो इदारा है उनका सरबराह आया था और उन्होंने कहा कि अब आप माल मवेशी को बेचें, हम आपको फंड देंगे, मगर हमने माल मवेशी बेच दिए, तकरीबन 3-4 करोड़ रुपए का माल मवेशी, मगर अभी तक उनकी तरफ से कोई रिस्पांस नहीं आया। इस हवाले से मैं इतना कहूँगा कि आपको मालूम है कि गवर्नमेंट के साथ साथ आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क के बहुत सारे एक्टिविटीज़ प्रोजेक्ट्स इस इलाके में हैं, पहले से हैं। तो अब मुझे एज सच इसका इल्म नहीं है कि आका वाले जब आए थे तो इनके साथ क्या कमिटमेंट थी, इधर लोकल लीडरशिप ने क्या कुछ प्लान किया था, या बिल्कुल मैंने सुन लिया। मुझे भी काफ़ी मायूसी हुई कि आका एक बहुत बड़ा इदारा है, एकेडियन को रिप्रेजेंट उनकी तरफ से एक उसका ज़ैली इदारा है, पहले फोकस कहा करते थे, अब एका की तरफ से बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं। मैं भी चाहूँगा आपकी मीडिया के थ्रू मैं भी यही चाहूँगा कि
اگر ممکن ہے تو کسی نہ کسی صورت اس کو شامل کرنا ہے. ادروائز یہ لوگ ان بہت ولنریبل پوزیشن میں ہیں اور بہت سارے لوگ بے گھر ہونے کے خدشات ہیں. تو اخان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے ہائی ایفس جتنے بھی ہیں ان سے بھی میری گزارش ہے کہ آپ اس کو پرائرٹی بیس پہ اس علاقے میں اپنی ایکٹیویٹیز کر لیں. چلے سے 22 اگست کو سیلاب آیا, اس وقت صوبے میں آپ کی پارٹی کی حکومت تھی, مگر یہ لوگ صوبائی, چونکہ یہ صوبائی میٹر ہے, بالکل صوبائی میٹر ہے, بالکل, مگر یہ صوبائی حکومت سے بھی بڑے مایوس ہے. نہیں جی, اس میں اتنا کہوں گا, اگرچہ اگر اس گیدرنگ کو دیکھا جائے یہ سیاسی اس سے مبرا ہے, ہم سارے مل کے اپنی کوشش کر رہے ہیں, لیکن اس وقت میری انڈرسٹینڈنگ اتنی سی ہے اگر حکومت رہتی ہماری تو ڈیفینیٹلی ہم ان کے مسائل حل کر چکے ہوتے ابھی تک, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک فسکل ایئر ہمارا ہوتا ہے جون ٹو جون, اور لیکن اس وقت ایمرجنسی کے طور پر سی ایم صاحب آئے تھے, پروجیکٹ بھی اناؤنس کیے تھے. ابھی ہماری انفارمیشن کے مطابق پروجیکٹ آلریڈی انٹیکٹ ہیں, لیکن فنڈ کی کمی کی وجہ سے یہ میٹرلائز نہیں ہو پا رہے ہیں. ابھی 2 کروڑ روپے اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے پاس ہیں, اپروو ہو چکے ہیں, ریلیز نہیں ہو رہے ہیں کیونکہ حکومت کہتی ہے کہ ہمارے پاس سنگل پینی نہیں ہے. تو ہمارا سب کی دعائیں یہی ہے کہ اللہ پاکستان کے لیے ایک امن کا ایک ماحول بنائے اور ان لوگوں کی مشکلات میں کمی آ جائے. سیم صاحب جب آئے تھے اچھا چرمن صاحب, سیم صاحب جب آئے تھے انہوں نے اعلان کیا 22 کروڑ روپے. آپ کو پتہ ہے کہ سیم صاحب کو جو وارڈنگ ہوتی ہے, اعلان ہوتی ہے, وہ ایک لیگل پوزیشن رکھتے ہیں, بالکل, مگر وہ اس کے لیے کوئی اس کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ ابھی تک وہ پیسے نہیں, اس کے علاوہ بھی آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, یہاں آ کے اس نے اعلان بھی کیا تھا. اعلان اسپیسیفک برپ کے لیے نہیں کیا تھا جہاں تک میری انفارمیشن ہے. وہ پھر واپس جا کے ہمیں بلایا تھا, تو میں بنفس نفیس پورے اپر چترال کو ریپرزینٹ کر کے میں نے ساری چیزیں تفصیل سے بتا دی تھی کہ اس علاقے میں فلڈ آیا, اسسمنٹ کے حوالے سے لوگوں کو مشکلات ہے, جو لوگ بے گھر ہوئے تھے ان کو بھی ایز سچ فل ڈیمیج میں شو نہیں کیے گئے, سرکار کی طرف سے کوتاہی ہوئی تھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے. اب ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ جب واپس ہمیں بلایا تھا نا سی ایم صاحب نے, پیسے بھی اس نے کہا تھا کہ بھائی ہم آپ کو دیں گے, اس کی TDC اور اپروول بھی ہوئی تھی ڈسٹرکٹ لیول پہ, لیکن اسٹل ویٹنگ فار فنڈس نہیں ہے. اگر خدا نخواستہ میں آپ سے ایک سوال پوچھوں, انڈیا میں ایک وفاقی وزیر تھا ریلوے, تو ریلوے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, اس پہ کچھ لوگ مر گئے. وفاقی وزیر ریلوے نے استعفا دیا کہ میرے محکمے میں غفلت ہو گئی, میں استعفا دیتا ہوں. اگر آپ کو جائز حق نہیں ملا تو کیا آپ انڈیا کا وہ دہرانے والی بات. اچھا جی, اس میں یہی ہے نا کہ ہم تو بہت کم لوگ ہیں نا. اب لوکل گورنمنٹ کو اگر دیکھا جائے, ہمارے ساتھ یہاں 17 VCs ہیں, VC کے چیئرمین صاحبان ہمارے ساتھ, ہمارا تحصیل کونسل بنتا ہے. ہم نے اس کے بارے میں سوچا بھی تھا پہلے, اپنے میٹنگ میں بھی ہم نے ڈسکس کی تھی کہ کیا فائدہ ہے, لوگ ہم سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں, لوگ ہمیں ووٹ دیے, اب وہ تو اس کے پیچھے نہیں جائیں گے نا, ہمیں پکڑیں گے کہ بھئی زلزلہ آیا, فلڈ آیا, مختلف قسم کے نقصانات ہوئے, آپ کدھر تھے, آپ نے ہماری کوئی مدد نہیں کر سکے. تو میں نے اپنے چیئرمین صاحبان سے میں نے یہ بات شیئر کی تھی, لیکن ہمارے ریزائن سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا ہے. ہمیں کچھ ہے نہیں ہمارے پاس, ریزائن دینے کے باوجود بھی ہم کچھ کر نہیں سکتے نا. دیکھیں گے اگر ہماری ریزائن سے ان کا مسئلہ حل ہوتا ہے تو اس کے لیے ہم تیار ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. جی ناظرین, آپ نے دیکھ لیا کہ برپ کا جو تباہ شدہ منظر ہے, ہم نے کیمرے کی آنکھ سے آپ لوگوں کو دکھانے کی کوشش کی ہے. یہاں پہ لوگوں نے جلسہ کیا, روڈ بلاک کیا, اور اس جلسہ میں اس علاقے کے جو خواتین تھے انہوں نے اپنے گود میں شیرخوار بچے بھی لائے تھے. وہ اس میں بوڑھی عمر کی مائیں بھی تھی, ضعیف العمر, مردوں میں بھی جناب جوان بھی تھے اور ضعیف العمر کے لوگ بھی تھے, بوڑھے لوگ بھی تھے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ٹنگا مت بچاگا مت. ان لوگوں کا موقف یہ تھا کہ 19 اگست 2022 کو 19 اگست 2022 کو برپ میں سیلاب آیا, اور یہ سیلاب تقریباً کوئی 6 ستمبر تک مسلسل جاری رہا, اور اس نے مختلف علاقوں پہ مطلب ہے کہ تباہی مچائی, اور یہ ہوا کہ اس نے اس علاقے کا نقشہ بدل دیا. اس میں تقریباً کوئی 60 گھرانے مکمل طور پر تباہ ہو گئے, اور اس میں تقریباً سینکڑوں لوگ بے گھر ہو گئے ہیں. یہاں پہ میں نے جس طرح بتایا کہ برپ سیب کے باغوں کے لیے بہت مشہور ہے. یہاں کے باغ اتنے مشہور تھے سیب کہ جنرل ضیاء الحق جب صدر تھے وہ GHQ سے ہیلی کاپٹر بھیج کر یہاں سے ایپل جو تھا سیب وہ منگواتا تھا. جنرل فضل حق جب گورنر تھے KPK کے, وہ بھی یہاں سے منگواتے. مطلب یہ بہت مشہور تھا, مگر وہ سب تباہ ہو گئے.
यहाँ पे इन लोगों का गिला शिकवा भी है कि भाई वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अपनी दौरे हुकूमत में महमूद खान से भी इधर आए थे और उन्होंने हमसे वादा किया था कि हम आपको 22 करोड़ रुपए देंगे, मगर बदकिस्मती से उसमें 22 पैसे भी अभी तक नहीं आया। इन लोगों का एक और शिकवा है क्योंकि यहाँ पे हमारे जो इस्माइली भाई ज़्यादातर रहते हैं और इनके लिए आगान डेवलपमेंट नेटवर्क जो है AKDN वो काम करते हैं, तो उनके मुख्तलिफ इदारे हैं, वो एजुकेशन में, हेल्थ में, डेवलपमेंट काम में, रूरल में काम करते हैं। तो उनका एक ज़ील इदारे आका जिसे कहते हैं आगाहान एजेंसी फॉर हैबिटेट, और उनका कहना था कि उनका जो RPM था अभी मेरे ख्याल में वो सुबकदोश होने वाला है, अमीर मोहम्मद साहब वो आए थे और उनके साथ तो ज़िम्मेवार लोग आए थे। उन्होंने कहा कि भाई आप ऐसे करें कि आप अपनी माल मवेशी जो है बकरियाँ उसको फ़रोख्त करो, ख़त्म करो, ताकि ये यहाँ पे ग्लेशियर के करीब कोई ख़ास पौधा है, जब बकरियाँ उसको काटते हैं तो वो फिर ग्लेशियर जल्दी पिघल जाते हैं। अगर आप माल मवेशी को फ़रोख्त करेंगे, ख़त्म करेंगे तो ये ग्लेशियर नहीं पिघलेगा और आप लोग भी बचेंगे, और साथ साथ ये होगा कि हम भी आप लोगों के लिए कुछ तो कुछ करेंगे। इन लोगों का कहना है कि हमने उनके कहने के मुताबिक अपने माल मवेशी फ़रोख्त कर लिया, औने पौने दाम हमने फ़रोख्त कर दिया, क्योंकि जो बकरा 25,000 का था वो हमने मजबूरन 10,000 का बेचा, क्योंकि अभी सर्दियों में उनका वज़न भी इतना ज़्यादा नहीं होता और उनको खुराक न होने की वजह से वो लागत कमज़ोर हो जाती है। और दूसरा एक इदारे की तरफ से आका वालों ने हमें हुक्म दिया कि आप अपने माल फ़रोख्त करें, हम आपको यहाँ पर प्रोटेक्शन माल बना देंगे और आपको बेचाएँगे। अभी पता चला 9 महीने के बाद आके उनका जो ज़िम्मेवार था वो कह रहे कि जी 2023 के प्रोग्राम में ये है नहीं, शामिल ही नहीं है, ये वाला प्रोजेक्ट जो है। ये लोग इंतहाई मायूस है। तो कम से कम ये लोग जो है ये मुतासर लोग वज़ीर आज़म पाकिस्तान और मौजूदा जो सेटअप है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और ख़ासकर हिज़ आइनस प्रिंस करीम आगा खान साहब को भी और उसके इदारों को भी अपील करते हैं, और आका के जो चीफ एग्जीक्यूटिव उनको भी अपील करते हैं, और ख़ासकर स्पेशली जो आगान इस्माइली कम्युनिटी का जो नेशनल लेवल का जो प्रेसिडेंट है उनको भी कि भाई कम से कम जो इदारे जिन पे लोग ट्रस्ट करते हैं और उनके बारे में ये एक कस्म का वो था पहले कि ये इसमें करप्शन नहीं होगा, झूठ नहीं होगा, अब बदकिस्मती से उन इदारों में भी करप्शन शुरू हो गए, उनके ख़िलाफ़ भी लोग बातें करने लगे और वो भी लोगों के साथ इस तरह गलत बयानी से काम ले रहे, उनका ट्रस्ट को रहे ख़त्म हो रहे। तो कम से कम वो इस पर एक्शन ले, और हम लोगों को मतलब है कि इस जो हमारे ऊपर हर किस्म लटकल तलवार है उससे बचा दे। यहाँ पे हमने ख़वातीन से बात कर ली, उन लोगों का कहना था कि हम हर वक्त मौत के मुँह में है, हम हर वक्त समझते हैं कि अपने साथ कफन लगा के रखे होते हैं। यहाँ पे खातून से बात कर ली, उसने कहा कि जी मेरा हस्बैंड जो था वो फौज में रिटायर हो गया, उसने जो जमा पूंजी लाया था, यहाँ पे मैंने लेडीज़ शॉपिंग सेंटर खोला था और मेरे हस्बैंड ने सीमेंट और दूसरी चीज़ों की एक मतलब दुकान खोला था, कारोबार खोला था। जब से लगा गया तो मेरे लेडीज़ शॉपिंग सेंटर भी गया, मेरे हस्बैंड का वो जो स्टोर था सामान दुकान वो भी चला गया, मेरे माल मवेशी भी और मेरे बागात भी सब तबाह हो गए। यहाँ पे मतलब है कि जो सड़क था, बागात था, वो सब ख़त्म हो गए। अब ये लोग जो है ये मुतालबा करते हैं कि हुकूमत से कि कम से कम हमें जिस तरह 2005 में सैलाब आया था और मुतासर लोगों को हुकूमती इदारों ने कोतालश में महफूज मुकाम फराहम कर दिया, इन लोगों का फिर से वही मुतालबा है कि हमें भी कोई ऐसी महफूज मुकाम सरकार दे दें मुफ्त में, ताकि हम वहाँ पर जाके पनाह ले सकें। क्योंकि ये लोग जो है ये बेचारे ज़हनी दबाव के शिकार होकर ज़हनी मरीज़ बन गए। और साथ साथ ये पब्लिक हेल्थ इंजीनियर का टैंकी हमने दिखाया आपको, ये टैंकी जो बना था ये उस वक्त सैलाब में तबाह हुआ, अभी तक कोई आया भी नहीं उसके लिए, किसी ने ज़ख्मत गवारा नहीं किया, और ये लोग गंदा पानी पीने पर मजबूर है, जिसकी वजह से ये मुख्तलिफ बीमारी मुब्तला है। और डॉक्टरान जो तिब के माहिरीन हैं उनके मुताबिक कंटेमिनेटेड वाटर, आलूदा पानी पीने से 70% बीमारियां बढ़ जाती है। तो ये लोग अपील करते हैं कि हमें कम से कम हमारा जो बुनियादी हुकूक है कि हमें शेल्टर, हमें साफ़ पानी, हमें तालीम, सेहत के हवाले जो सहूलियात है ये दें। साथ हमने एक स्कूल को दिखाया जिसके लिए UNDP ने तकरीबन कोई 1.5 करोड़ से ज़्यादा फ़ंड दिया हुआ है, मगर वहाँ पर मुकामी लोगों को ग्रीवेंसेस थे कि वो सीमेंट लोगों ने उठाया कि भाई देखो ये बिल्कुल अभी टूट रहे हैं। कहते कि इसके लिए इंजीनियर तो क्या एक लेमैन को मिला वो भी उसको कहा कि ये गलत काम हो रहे हैं। मगर बदकिस्मती से ये है कि शहर ना पुरसान वाला मामला है और फ़ारसी का मतलब है मालूम दिल बेरहम। तो यहाँ पे अगर हमारे अंदर ईमानदारी आ जाए, खुलूस आ जाए, हॉनेस्टी आ जाए, तो वो दिन दूर नहीं कि हम अपना कचकोल तोड़ कर हम फिर अमेरिका को भीख देंगे, उनको उधार देंगे, IMF को हम कभी इसके दरवाजे पे दस्तक नहीं देंगे। मगर हमारे अंदर जो है इस करप्शन ने इतने मतलब है कि मजबूती से अपने जड़ें मजबूत किए कि हमारी जो ढांचा है उसको खोखला किया हुआ है सिस्टम का। और इस करप्शन और अकरबा परवरी और ये नेपोटिज़म और इस गबन की वजह से हम जो है बिल्कुल रोज़ पर रोज़ रूब ज़वाल है। तो ये था ब्रेप के जो रुदात लबो लबाब इसका आज के
ڈسٹرکٹ ڈیری کا، اور یہ لوگ پھر سے اپیل کرتے ہیں کہ بھئی ہم پہ رحم کیا جائے اور ہم بھی پاکستانی ہیں، ہمیں محفوظ جگہ منتقل کیا جائے، اور ہمارے جو اسکول تباہ ہوئے یا اسپتال ہوئے یا سڑکیں راستے وغیرہ باغات، وہ ہمیں معاوضہ دیا جائے، کمپنسیٹ کیا جائے، اور ہمیں بھی وہ حقوق دیا جائے کم از کم اس کے برابر، اگر نہیں تو اس کے نصف کی دی جائے جو دوسرے شہروں کو میسر ہے۔ آپ کا میزبان گل احمد فاروقی آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اپنے دعا میں ہمیں ضرور یاد کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔